बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं सच की स्पेशल ट्रांसमिशन पासबान मिल्लत और मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी और मेरे साथ हैं अज़हर अली आब्द साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। सर, आज का मौजू हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। जी, जैसा कि आपने फरमाया अपने इंट्रो में, अशरा कायद हम मना रहे हैं। सच टीवी का एक बहुत बड़ा क्रेडिट, बेशक। और अगर हम बात इससे शुरू ना करें, कल भी हमने कहा था, तो ये ज़्यादती होगी। और आप कोई भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का चैनल देख लें, इस कदर प्रोग्राम कहीं पर भी नहीं होते हमारे मशाहिर के हवाले से। कायद आज़म नहीं, सर सैयद की बात हो, इकबाल की बात हो, लियाकत अली ख़ान की बात हो, या तहरीक आज़ादी के दीगर जो रहनुमा, लेकिन कायद आज़म के हवाले से तो फिर एक ख़ास कैफ़ यहाँ पर हमारी फ़ज़ा में होता है सच टीवी पर। तो कायद आज़म के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर हम प्रोग्राम कर रहे हैं, और सच्ची बात है कि जब हम इन प्रोग्राम्स के लिए पढ़ते हैं या कुछ देखते हैं डॉक्यूमेंट्रीज़ वगैरह, ख़ास तौर पर दस्तावेज़ जो पढ़ते हैं, तो कायद आज़म की अज़मत और ज़्यादा होती चली जाती है हमारे जहन में कि क्या कमाल की शख्सियत थी, नाबिगा थे अपने वक्त का। और वाक़ईन हिस्ट्री में जो चंद शख्सियात उंगलियों पे गिनी जा सकती हैं, उनमें कायद आज़म थे। हमारी बहुत ही बड़ी ये बदकिस्मती होगी अगर हम कायद आज़म के ख़यालात, उनकी काबिलियत से और उनकी कंट्रीब्यूशन को ना जान सकें और फिर उससे इस्तेफ़ादा ना कर सकें। इन्हीं मौज़ूआत में से आज एक मौजू है जिस पे हम शायद कम तवज्जो देते हैं कि कायद आज़म एक बहुत बड़े कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट थे, यानी वो एक बहुत बड़े आइन पसंद रहनुमा थे, और इतनी मुश्किल जिद्दोजहद जो पाकिस्तान की तहरीक आज़ादी की थी, और पाकिस्तान से पहले पूरे सब कॉन्टिनेंट की तहरीक आज़ादी की थी, उसको आइन के अंदर रहते हुए ब्रिटिश आइन, और फिर ब्रिटिश ने जो सब कॉन्टिनेंट पर आइन नाफिज किए, जिनके भी ज़िक्र होगा 2-3 मरतबा, और 1909 में, 1919 में, 1935 में, उनके अंदर रहते हुए कमाल की जिद्दोजहद है। और अगर इंसानी हुकूक़ की, इंसानी जिद्दोजहद की कोई दस्तावेज़ तैयार हो, तो कायद आज़म की वो तकारीर जो आपने लेजिस्लेटिव काउंसिल में की, वो मेरा ख़्याल है कि उसका प्रीएम्बल कह लें या उसका एसेंस कह लें, उस डॉक्यूमेंट का होगा। उसी पर गुफ्तगू करेंगे। ठीक है जी। अब आपकी इजाज़त हो तो मेहमान गिरामी, हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर आमना महमूद साहिब हैं। आप हमारे मुल्क की मारूफ यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं, आप हेड ऑफ डिपार्टमेंट, पीएन डिपार्टमेंट हेड करती रही हैं, और मैं जिन शख्सियात के इंटेलेक्ट से मुतासिर हूँ, उनमें आप भी हैं। खुशामदीद कहेंगे। हमारे एक दोस्त बहुत पढ़े लिखे, बहुत गहरा मुताला रखने वाले, और जिनका सब्जेक्ट भी यही हिस्ट्री, पाक स्टडी, डॉक्टर नासिर हुसैन बुखारी से। और हमारे साथ एक और रिसर्चर प्रोफेसर डॉक्टर काशिफ ज़हीर कम्बो साहब। आप एक थिंक टैंक हैं, उसमें आप बड़ी अहम पोजीशन पर हैं, पढ़ाते भी हैं। तीनों शख्सियात को खुश आमदीद कहता हूँ और बहुत शुक्रगुजार हूँ। और मैं सच टीवी की और अपनी खुशबख्ती समझता हूँ कि हमारे ऐसी डिबेट्स में ऐसे पढ़े लिखे और तालीम याफ्ता और साहिब मुताला शख्सियत शिरकत करते हैं कि जिनके साथ बैठ के हम फ़ख्र महसूस करते हैं। बिल्कुल। डॉक्टर साहिबा, कायद आज़म एक कानून पसंद, एक आइन पसंद रहनुमा, और अगर आइन पसंद रहनुमाओं की तारीख़ लिखी जाए तो शायद कायद आज़म बिल्कुल पहली सफ़ों में नज़र आएंगे। इसमें कोई शक नहीं है। आबिदी साहब, आपने इतना लंबा तारुफ कराया, उसका बहुत शुक्रिया। आप हमेशा इज़्ज़त देते हैं। और क्योंकि मेरा तो सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस है, तो जब मैंने लीडरशिप पे मुताला करना शुरू किया तो 2002 में कायद आज़म के ऊपर मेरा पेपर छपा, और वो भी यही था, कायद आज़म एज जिना एज अ कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट। इसलिए कि देखें, लीडरशिप की डिफरेंट वेरिएशंस हैं ना, और बड़े सगीर में ही हमें डिफरेंट वेरिएशंस नज़र आती हैं। एक तरफ गांधी साहब थे जो ऑफ एंड ऑन जेल जाते थे, और इसके लिए वो पूरा एक प्लान होता था कांग्रेस का। इसी तरह वो थर्ड क्लास के डब्बे में ट्रैवल करते थे, और उसके साथ वो डब्बा पूरा कांग्रेस ने बुक कराया होता था। उसके बराबर में हमारे कायद आज़म थे जो अपनी जेब से टिकट खर्च करके जहाज़ पे जाते थे, या फर्स्ट क्लास में जाते थे, तो उनको एक एरिस्टोक्रेट कहा जाता था। लेकिन जिस वक्त क्राइसिस इस हद तक हो गया बरे सगीर की सियासत, पहले तो सब ही नेशनलिस्ट थे कि भाई
اچھا نیشنلسٹ میں بھی فرق ہے نا, ایک مسلم نیشنلسٹ ہیں اور ایک انڈین نیشنلسٹ ہیں. تو جناح نے جب اپنا کیریئر شروع کیا اور محمد علی جناح قائد اعظم بننے تک ان کا ایک پورا ان کی جدوجہد ہے جس میں وہ انڈین نیشنلسٹ تھے, اس لیے کہ جدوجہد انہوں نے اس لیے شروع کی تھی کہ انڈیا کو ایز اے مدر لینڈ آزاد کرا لیا جائے. لیکن کچھ 20 سال کی جدوجہد میں انہیں یہ اندازہ ہو گیا کہ یہ جو ہم جدوجہد کر رہے ہیں اس کے نتیجے میں جو ریاست بنے گی اس میں مائنورٹی کا کوئی رول نہیں ہوگا, اور مسلم انڈیا میں مائنورٹی میں تھے. تو اس لحاظ سے ان کو یہ احساس ہوا کہ ہم, کیونکہ وہ لوئر لیول کی پالیٹکس نہیں کر سکتے تھے, تو ایک ہی طریقہ تھا کہ وہ اپنے لیگل پروفیشن کے حوالے سے قانونی جدوجہد کریں گے, اور یہ اس وقت برصغیر میں بڑا ریئر تھا, کوئی اور لیڈر ایسا نہیں تھا, رادر دنیا میں بھی ہم کوئی ایسا لیڈر نہیں دیکھتے جس نے اپنی قانونی جدوجہد سے بغیر موب کی سیاست کیے, بغیر لوگوں کو وائلنس پہ موبلائز کیے اور بغیر جیل جائے ہوئے, قانون توڑے ہوئے ایک ملک حاصل کر لیا ہو. اور نہ صرف یہ کہ وہ اپنی ہندوؤں سے کے مقابلے میں کھڑے تھے اور کالونیل پاور یعنی برٹش کے مقابلے میں کھڑے تھے, بلکہ مسلمانوں کے اندر بھی بہت زیادہ پولیٹیکل پارٹیز اور فیکشنز تھے جو ان کو کافر اور اس طرح کے القابات سے ڈکلیئر کر چکے تھے. لیکن آپ نے دیکھا کہ آخر وقت تک ان کی جدوجہد جو ہے اس کا نہ صرف انگریز نے احترام کیا بلکہ کانگریس نے بھی ایکسیپٹ کر لیا کہ جناح کی جو آپشن ہے اس کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں. بے شک بے شک. ڈاکٹر ناصر حسین بخاری صاحب, قائد اعظم کی طویل قانونی اور آئینی جدوجہد کو جب ہم دیکھتے ہیں تو ایک باکمال انسان, باکمال رہنما اور باکمال ماہر قانون اور ماہر آئین ہمارے سامنے آتے ہیں. 1910 میں وہ پہلی دفعہ جو ہماری لیجسلیٹو کونسل تھی, جو امپیریل لیجسلیٹو کونسل کہلاتی تھی, بعد میں سینٹرل لیجسلیٹو کونسل کہا گیا, بامبے سے وہ منتخب ہوئے, اور جہاں تک میری یادداشت ساتھ دیتی ہے پاکستان بننے تک وہ ممبر رہے, اور جب بھی وہ کھڑے ہوئے جیتے, الیکشن جیتے وہ, اور درمیان میں کئی مرتبہ وہ خود نہیں کھڑے ہوئے لیکن تقریباً مسلسل وہ رہے. تو یہ آپ دیکھیے کہ تقریباً 38 سال کی جدوجہد ہے. اس میں ان کی تقاریر ہم دیکھیں, ہیومن رائٹس اور آزادی کی جدوجہد کا شاہکار نظر آتی ہیں وہ. آپ فرمائیے. سب سے پہلے تو آپ کو بہت شکریہ اور پاکستان کو سلام. قائد اعظم پاکستان کی تاریخ اور سب کانٹیننٹ کی تاریخ کے ایک وہ شخصیت ہیں جو لارجر دین لائف ہیں. بالکل صحیح. اور جب ہم لارجر دین لائف کسی شخص پر بات کرتے ہیں تو بہت سوچ کر کرنی پڑتی ہے. جناح صاحب کی زندگی کی دو بڑی اہم خصوصیات ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جناح صاحب ایک مڈل کلاس خاندان سے تعلق رکھتے تھے, اور مڈل کلاس خاندان کا ایک آدمی, ایک بچہ یا ایک شخص وہ تعلیم یافتہ ہوتا ہے اور پھر وہ اس ٹاورنگ پرسنالٹی میں بدل جاتا ہے جو لارجر دین لائف ہو جاتا ہے. واہ, بہت صحیح کہا. تو یہ مقام حاصل کرنے کے لیے زندگی میں جناح نے دو بڑے اصول اپنا لیے تھے. ایک ان کا اصول تھا جو وہ کہتے تھے اس سے واپس نہیں ہٹتے تھے, یو ٹرن نہیں لیتے تھے. صحیح. دوسرا جو ان کا سب سے بڑا کردار تھا وہ ان کا یہ فلسفہ تھا کہ جو بھی زندگی میں جد و جہد کرنی ہے وہ انگریز کا قانون ہو یا پاکستان کا قانون ہے, قیام پاکستان کے بعد اس کے اندر رہ کر کام کرنے. یہ بہت ہی امپورٹنٹ بات ہے. یہ انہوں نے اپنی زندگی میں عابدی صاحب جو سب سے اہم مشن جاری رکھا اور جس کو ہمیں آگے اپنی نوجوان نسل کو بتانا ہے وہ یہ ہے کہ کسی ملک کا آئین ایک وہ مقدس دستاویز ہے جس میں ریاست کی ذمہ داری اور شہریوں کے حقوق کا تعین کر دیا گیا ہے. بالکل صحیح. اب جب ہم جناح کی بات کرتے ہیں تو جناح صاحب انڈیا متحدہ ہندوستان میں ہندوستانی آئین کے اندر رہ کر مسلمانوں کی آزادیوں اور مسلمانوں کے حقوق کی جدوجہد کرتے رہے. جی, بلکہ پہلے یعنی ایک وقت تھا کہ پورے انڈیا کے جو شہری تھے ان کے حقوق کی جدوجہد آئینی طور پر اسمبلی کے اندر کیا. ایک ہندوستان کے اندر ایک قانون پاس ہوا تھا 1919 میں جسے رولٹ ایکٹ کہتے ہیں. جی جی. جس کے 3 بنیادی
نکات تھے کہ اگر ریاست کے خلاف کوئی بات کرے گا تو وہ اس کو ایگزائل کر دیا جائے گا، اس کا انبیلیبل آفینس ہوگا. جی جی تو چند آوازیں تھیں جنہوں نے سب سے پہلے جی جی اس 19 رولٹ ایکٹ کو مسترد کیا تھا، اور اس میں جناح صاحب ایک تھے جنہوں نے لیجسلیٹو اسمبلی سے، وہ جو امپیریل اسمبلی تھی، اسے ریزائن کر دیا تھا. اور انہوں نے کہا تھا کہ میں اس بلیک لا کو تسلیم نہیں کرتا. اور بہت زوردار تقاریر اور بڑی زوردار، اور جسے کہتے ہیں دلائل اور مدلل. کمال، وہ تو دلائل اس کے بعد انہوں نے ریزائن کیا، اور انہوں نے کہا کہ اس کانسٹیٹیوشن میں جو یہ چیز انکارپوریٹ ہوئی ہے جس سے انسانی حقوق اور فریڈم آف سپیچ متاثر ہو رہی ہے، یہ میں تسلیم نہیں کروں گا. اب یہاں پہ نا عابدی صاحب ایک بڑی اہم بات سامنے آتی ہے کہ فریڈم آف سپیچ کی بھی ایک لیمٹ ہوتی ہے. فریڈم آف سپیچ جو ہے، جناح صاحب نے یہ تعین کر دیا کہ فریڈم آف سپیچ سوشل فیبرک کے اندر رہ کر ہوتی ہے. جو کسی معاشرے کا سوشل فیبرک ہوتا ہے اس کی ویلیوز اور نارمز ہوتی ہیں، اس کی اقدار ہوتی ہیں، ان اقدار کے اندر رہ کر فریڈم آف سپیچ ہوتی ہے. وہ واقعی اگر ان تقاریر کو پڑھیں تو ہمیں سامنے یہ بات بڑی واضح نظر آتی ہے. میں جناب پروفیسر کاشف ظہیر صاحب کو شامل کرنا چاہوں گا، اور ہمارے پاس ماشاءاللہ اس پروگرام میں کافی وقت ہوتے ہیں اور خوب سیر حاصل بحث ہوتی ہے اس وقت تک جب تک کہ محفش ہمیں روک نہ دیں اور وقفے پہ نام چلے جائیں. قائد اعظم ایک قانون پسند، ایک آئین پسند رہنما، یہ ویسے کہنے کو تو ایک فریز ہے، لیکن اس کے پیچھے قائد اعظم کی 1900 سے لے کے میں کہوں گا 1948 آپ کی وفات تک ایک بے مثال جد و جہد اور بے مثال سٹرگل ہے، جس کے پیچھے بہت بڑا اور بیک گراؤنڈ میں مطالعہ ہے، اور پوری جو ہیومن ہسٹری ہے اس کا مطالعہ ان کا جو ان کی تقاریر میں جھلکتی ہے. فرمائیے گا. جزاک اللہ سر. آپ نے ایک زبردست قسم کے لوگوں کو انوائٹ کیا، اور جس طرح آپ کی ایک لیگسی ہے کہ ہر سال پورا ہفتہ قائد اعظم کی مناسبت سے مناتے ہیں، پورا عشرہ. تو سر یہ جی ایگزیکٹلی سر یہ بہت ایک بڑی ہاں جی خدمت ہے. یہ سر آپ کی اور آپ کی ٹیم کی ایک ایسی کاوش ہے جس میں ہم ورچوئل ورلڈ کے اندر بہت سی چیزیں ایسی ایڈ کر رہے ہیں جو پہلے اویلیبل نہیں ہیں. بالکل. تو کریڈٹ گوز ٹو یو اینڈ یور ٹیم اور سچ ٹی وی. جی سچ ٹی وی کے مینجمنٹ جی کوئی شک نہیں. اور سر ہم بات کرتے ہیں محمد علی جناح کا. اچھا، ان کی یہ ایک مین آف کریکٹر تھے. یہ بہت سے آتھرز نے ان کو، ایون کہ فورن آتھرز نے انہیں مین آف کریکٹر کا نام دیا، ایون کہ ہندو آتھرز یا ویسٹرن کنٹریز کے آتھرز ہیں. اس کو سر جب ہم ہسٹوریکلی اسٹڈی کرتے ہیں، کانسٹیٹیوشنلسٹ، لیجسلیٹر، اور ان کی لائف کے اندر جو ڈیموکریٹک ان کی شخصیت جو تھی، پہلی لیجسلیٹو اسمبلی کا جو اجلاس ہوا. ہم ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد یہیں سے ہم انشاءاللہ ایگزیکٹلی یہیں سے ہم آپ ہی سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین، بہت ہی خوبصورت ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. اپنے مہمانوں سے اس گفتگو کے سلسلے کو ہم جاری رکھیں گے، لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سچ کی اسپیشل ٹرانسمیشن پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ناظرین، اپنے مہمانوں سے بہت ہی خوبصورت ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. عشرہ قائد اس کا آغاز ہو چکا ہے، آج سیکنڈ ڈے ہے. بہت ہی معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت ہی اہم ڈسکشن ہو رہی ہے. تو آپ سب کیوں نہ ہمارے ناظرین بھی اس میں پارٹیسپیٹ کریں. لائیو کال کے ذریعے آپ لوگ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. معزز مہمانوں سے کچھ بھی پوچھنا چاہیں تو بھی لائیو کال کر سکتے ہیں. نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے. جی عابد صاحب، انہی کی فیڈ بیک سے تو پتہ چلے گا کہ ہماری بات ان تک جو ہے کمیونیکیٹ ہو پا رہی ہے یا نہیں، اور ہم اپنے دلائل کو اور اپنی گفتگو کو مزید الائن کریں گے. تو یہ تو بہت ضروری ہے. پروفیسر کاشف ظہیر صاحب بات کر رہے تھے کہ ہر مملکت کا، ہر اسٹیٹ کا آئین ہوتا ہے، قانون ہوتا ہے. پہلے ڈاکٹر صاحب اور ڈاکٹر صاحبہ نے بھی بات کی، اور اتنے مشکل حالات میں قائد اعظم نے اپنے آپ کو آئین کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے 99% میں کہوں گا، کہیں پر 0.1% تو ایک انسان کی زندگی میں
मराहिल होते ही हैं, 99 पॉइंट बल्कि इससे भी ऊपर कर लें और 99.5 कर लें कि कायदे आज़म ने आइन के अंदर रहते हुए बेमिसाल जिद्दोजहद की और जो उस वक्त का इंडियन आइन था। जी फरमाइएगा। सर हम बात कर रहे थे कि पहली लेजिस्लेटिव असेंबली जिसका इजलास 4 दिन तक जारी रहा, उसकी प्रोसीडिंग्स बड़ी देखने के काबिल हैं। उस असेंबली के इजलास में मोहम्मद अली जिन्ना को कहा गया कि आप टाइटल अडॉप्ट कर लें कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, कायद-ए-आज़म का एज ए ऑफिशियली इस टाइटल को जो है आपने इनकार कर दिया। आपने कहा कि अगर ये असेंबली इस चीज़ को एंडोर्स करेगी, पहली जो लेजिस्लेटिव असेंबली है, तो फिर ये टाइटल मैं अज्यूम करूँगा, अदरवाइज़ जो है वो एक डेमोक्रेटिक और कॉन्स्टिट्यूशनल फैसला ये होगा। और उसके बाद एक करारदाद पेश की गई और उस करारदाद को पहली असेंबली के अंदर एक्सेप्ट किया गया एक मेजॉरिटी के साथ, और उसके बाद ये टाइटल ऑफिशियली कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली ने अडॉप्ट कर लिया और इट इज़ पार्ट ऑफ हिस्ट्री। और उन प्रोसीडिंग्स बड़ी इंटरेस्टिंग हैं जो उसके ऊपर कमेंट्रीज आई कि वो अपनी शख्सियत के अंदर ही वॉज मैन ऑफ करैक्टर और इतना डेमोक्रेटिक आदमी था कि उसने टाइटल भी आफ्टर एंडोर्समेंट लिया, रेजोल्यूशन जब पास हुई उसके बाद उन्होंने ऑफिशियली। अच्छा, सर का भी ये लिखा है कि काफ़ी दफ़ा उन्हें ऑफ़र किया गया, उन्होंने नहीं वो किया एक्सेप्ट, सर का खिताब। और दैट्स द रीज़न कि फिर सर यहाँ पर जो ईस्ट पाकिस्तान के अंदर जस्ट आफ्टर द इंसेप्शन ऑफ पाकिस्तान वहाँ पे एहतजाज वगैरह शुरू होना हो गए, जो रूलिंग वहाँ की हुकूमत वगैरह थी वहाँ उसके ख़िलाफ़। तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि कोई भी अगर रजीम चेंज होगा तो डेमोक्रेटिकली होगा, ये वायलेंस से मॉब से इस तरह से नहीं होगा। और इससे पहले भी सर अगर आप हिस्ट्री में अंदाज़ा लगाएं कि जितनी भी डेमोन्स्ट्रेशन होती रही हैं सब कॉन्टिनेंट के अंदर, ही नेवर रिमेन्ड पार्ट ऑफ दैट। अपनी ज़िंदगी के अंदर चाहे जिस तरह डॉक्टर साहब जिक्र कर रहे थे, वो जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो उन्होंने उसको मुकद्दम रखा, चूँकि किसी भी कंट्री का जो एक कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी 2 फाउंडेशंस होती हैं। पहली फाउंडेशन उसकी एथिक्स होती हैं और उसके साथ वैल्यूज़ होती हैं और फिर कल्चर होता है, और ये ऐसे एक सोशल फैब्रिक के ज़रिए बनती हैं जो आपका सेंचुरीज़ ओल्ड आपकी ट्रेडिशंस जो हैं, विजडम जो है वो फिल्टर आउट होके उसको आप फॉर्मलाइज कर लेते हैं। बहुत खूब। तो ही वाज कस्टोडियन ऑफ दैट इन हिज लाइफ, और ना सिर्फ वो 47 से पहले इसके बाद रहे, इसके ऊपर रहे, बल्कि उसके बाद भी जो उनको थोड़ा बहुत ज़िंदगी ने मौका दिया ये उन्होंने कभी भी इसको वायलेट नहीं किया। बहुत खूब। डॉक्टर आमना महमूद साहिबा ने जब कायद-ए-आज़म की आइन पसंदी और उनकी आइन के अंदर रहते हुए जिद्दोजहद को देखता हूँ तो उससे ये तासुर नहीं लेना चाहिए कि अगर हमने अभी उनकी तकारीर को ना पढ़ा हो कि वो बिल्कुल हर चीज़ को गर्दन झुका के कबूल कर लेते थे। मैंने हिस्ट्री में पढ़ा कि हिस्ट्री के जो बड़े बड़े जुल्म करार दिए गए उनमें से एक जुल्म ये भी है कि जो अफ्रीकन ग़ुलाम जालों में जाल बना के और वो गोरे जो हैं वो अफ्रीकन ग़ुलामों को पकड़ते थे, जहाज़ों में डालते थे और उनको अमेरिका ले जाते थे। यहाँ मैं रेफरेंस ये दे रहा हूँ कि कहा जाता है कि उनमें अक्सरियत ग़ुलाम वो गन्ने के जो खेत होते थे उनमें काम करने के लिए ले जाते थे क्योंकि यूरोप को स्वीट बहुत पसंद थी। तो और वहाँ पर फिर जो जुल्म होता था, कायद-ए-आज़म की मैं एक तकरीर पढ़ रहा था कि बर्रे सग़ीर पाक व हिंद से बहुत सारी वर्क फोर्स अफ्रीका ले जाई गई, वहाँ भी गोरों की हुकूमत थी और वहाँ उन्हें गन्ने के खेतों में काम करने का वो किया गया। कायद-ए-आज़म ने इस पे पूरी एक तकरीर की और कहा कि ये जुल्म जो इंडियंस के साथ वहाँ हो रहा है हम इसको कबूल नहीं करेंगे और इसको क्रूएलिटी कहा उन्होंने। उस वक्त के स्पीकर जो गालिबन वाइसराय होते थे या कौमी वो जो असेंबली है वो मुंतखब करती थी, उन्होंने कहा बहुत सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं। तो कायद-ए-आज़म ने कहा क्योंकि मुझे कॉन्स्टिट्यूशन का और जैसे डॉक्टर साहब ने कहा था अपने जो मुआशरा है उसकी वैल्यूज़ का ख्याल है तो मैंने ये लफ्ज़ यूज़ किया, वरना मैं इससे भी सख्त लफ्ज़ यूज़ करता। और फिर जिस तरह से उस कस्मा पुरसी को उन्होंने बयान किया और फिर उसका असर भी हुआ असेंबली में और बाद में रिफॉर्म्स भी हुई। फरमाइए जी। जो हम अभी सब बातें कर रहे थे ना कि कायद-ए-आज़म को सोशल वैल्यूज़ का तो मिडिल क्लास से ज़्यादा किसी को पता नहीं होता, और उन्होंने उनकी जो ख़ानदान की भी एक जद्दोजहद है। आप देखिए कि उनकी माइग्रेशन है, उनकी फैमिली की, कराची वो गए, वहाँ सेटल हुए और उनके वालिद ने अपनी तमाम तर जो माशी कंस्ट्रेंट्स के बावजूद भी अपने बच्चों को पढ़ाया और ख़ास तौर पे अपनी बेटी को उस ज़माने में बाहर भेजा जिस ज़माने में शायद इतना मुश्किल था एक मिडिल क्लास। आपकी बात को आगे बढ़ाते कॉलर हैं, कॉलर के बाद आपकी बात को हम कंप्लीट करते हैं। जी इम्तियाज़ साहब हमारे साथ है कराची से। अस्सलाम वालेकुम इम्तियाज़ साहब।
हाँ, वालेकुम इस्लाम। मैम, पासबान मिल्लत वाकई कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना साहब जो थे, सिर्फ आप ये देखिए कि एक अगर 80 गज या 60 गज का मकान बनाना हो तो वो कितना मुश्किल काम होता है। उसके अंदर भी अगर तदब्बुर चाहिए, अपना तरीक़ेकार चाहिए, तो और अंग्रेज और उस वक्त के जालिम और जादुई जो लोग थे उनको कायल करना ये बच्चों का काम नहीं था। ये मोहम्मद अली जिन्ना साहब का ही काम था, जो आइन पसंद इंसान थे, तौर तरीके से चलते थे, ना लालची थे, ना छिछोरे थे, ना चोर थे, ना डाकू थे, ना लुटेरे थे, ना भगोड़े थे। वो तो ऐसे जेंटलमैन थे कि बड़े बड़े अंग्रेज भी जो है उन्होंने सर तस्लीम कम कर दिया उनके आगे और समझ गए ये बंदा जो है वाकई ऐसा बंदा है कि जो सारे बड़े आजम के लोग जो है उनके पीछे चल दिए। और यकीन करें मैम, मैंने तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब को नहीं देखा, लेकिन मैंने अपने वालिद साहब को, अपने चचा को, अपने ताए को, सबको देखा। तो वो जब इतने आइन पसंद, इतने अल्लाह रसूल को मानने वाले और रास्ते पे चलने वाले थे, तो कायद-ए-आज़म जो कि उनके लीडर थे, बल्कि हम सब के लीडर हैं, तो वो इतने अच्छे क्यों ना होते। और इनसे सबक हासिल ये करना है कि जो कि हम नहीं कर सके अभी तक, वरना एक नहीं हम 10 पाकिस्तान बना चुके होते। बस करना यही है कि उनके नक्श कदम पे चलना है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। डॉक्टर साहब आप जी, हम ये बात कर रहे थे कि कायद आज़म जो क्योंकि उनकी एक फैमिली हिस्ट्री थी, उनकी एक ब्रॉटअप थी और उनको अपनी जिम्मेदारियों का बहुत ज़्यादा एहसास था। यहाँ तक कि हमने देखा कि वो अपनी वालदा की डेथ पे भी नहीं आ सके, लेकिन उनकी अपनी वालदा के साथ एफिलिएशन बड़ी ज़्यादा थी। तो कहने का मतलब ये कि एक बंदा जो सोशल नॉर्म्स को समझता है, जो फैमिली वैल्यूज़ को समझता है, जो अपनी सोसाइटी का दर्द रखता है, और उसके साथ ये कि उसके बाद वो कानून की तालीम में ट्रेंड भी हो जाता है और उसको एक प्रैक्टिसिंग इंसान के तौर पे लेता है। हमने देखा कि जो अभी आप बात कर रहे थे कि जिन्ना के ऊपर बहुत ज़्यादा एतराज़ात होते हैं कि वो हर बात पे शायद सर झुका लेते हैं। जिन्ना के लिए ये इस्टेब्लिश था, ब्रिटिश को भी और कांग्रेस को भी, हिंदू महासभा को भी, कि ये बंदा जिस बात पे कह देता है उस पे गैर मुतज़लज़ल रहता है। और हमने देखा उनके करियर से, आप देखिए कि कायद आज़म मुसलसल 3 साल रोज़ तैयार होके कोर्ट जाते थे, और क्योंकि वो झूठा मुकदमा नहीं लेते थे तो इसलिए उनको 3 साल तक कोई केस ही नहीं मिला। और उसके बाद वो मजिस्ट्रेटशिप उनको ऑफर हुई और उन्होंने कुछ देर की भी, और उनको ये पता था कि मैं जितना ये पूरे महीने में देते हैं मुझे, मैं ऐसा जो है वो रोज़ के हिसाब से कमाऊंगा। और आपने देखा कि ये उनका ईमान था कि लोगों को ये पता होता था, हालांकि उस ज़माने में भी ये डिस्क्रिमिनेशन मौजूद थी कि हिंदू लॉयर को केस देना चाहते थे, लेकिन इसके बावजूद जिन्ना साहब से टाइम ही नहीं मिलता था। और वो उस ज़माने में 5,000 पर आवर चार्ज करते थे, जिस वक्त सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह 2 रुपये 5 रुपये के हिसाब से होती थी। तो इससे हमें ये पता चलता है कि जिन्ना साहब का एक करैक्टर था। और हम जो लीडर्स की बात करते हैं, जब तक लीडर में करैक्टर नहीं होता तब तक वो लीडर हो ही नहीं सकता। और जो लीडर अपनी कॉन्स्टिट्यूशनल डोमेन में नहीं रहता वो दूसरों को भी गाइड नहीं कर सकता, क्योंकि सोसाइटी के कुछ प्रिंसिपल होते हैं। और अगर वो डेमोक्रेसी हो तब तो बहुत ही ज़रूरी है, लेकिन इवन वो डिक्टेटरशिप भी हो तो रूल ऑफ लॉ के बगैर नहीं चल सकती। दुनिया की कोई हुकूमत, कोई डायनेस्टी, कोई स्टेट रूल ऑफ लॉ के बगैर नहीं चल सकती। जी, और कायद-ए-आज़म, और ये कायद-ए-आज़म का पैगाम था। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, मैंने अभी ये अर्ज़ किया था कि जब कायद-ए-आज़म की ये जो तकारीर हैं जो लेजिस्लेटिव काउंसिल में हैं, कमाल तकारीर हैं, अगर यकीनन ये कायद-ए-आज़म पेपर्स में या कहीं ना कहीं सेव होंगी, इनको भी एज ए गवर्नर जनरल जैसे उनकी अलग से तकारीर हैं, इनको भी छाप दिया जाए तो ह्यूमन राइट्स के हवाले से, जद्दोजहद के हवाले से और रूल ऑफ लॉ के हवाले से एक बहुत ज़बरदस्त डॉक्यूमेंट हमारे हाथ आएगी। मैं देख रहा था इवन आप उसमें जेल रिफॉर्म्स के पे तकारीर कर रहे हैं, इसके बाद जो पुलिस रिफॉर्म्स हैं उन पे बात हो रही हैं। ख़ास तौर पर आपने बड़ा सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया एक मरतबा कि जब कोई इस तरह के एक्ट बनाने की कोशिश की गई कि बग़ैर किसी इन्वेस्टिगेशन के इल्ज़ाम के बंदा पकड़ा जा सकता है और उसको जब तक मर्ज़ी जेल में रखा जाए, तो आपने बड़ी सख्त तकारीर की। और उसमें मैंने जब उन तकारीर को पढ़ा तो देखा कि आप कैसे अमेरिकन हिस्ट्री, रशियन हिस्ट्री, ब्रिटिश हिस्ट्री की मिसालें वहाँ देते हैं और कहते हैं कि कहते हैं माय लॉर्ड, आपके मुल्क में फ़लाँ तहरीक चली थी
آئرلینڈ کی انہوں نے مثال دی، اور اس کا جو بندے تھے ان کو آپ نے کیسے رکھا تھا؟ کیا وہ اسی طرح رکھا تھا جیسے آپ انڈینز کو رکھ رہے ہیں؟ تو اس طرح کی مثالیں دے کے بڑا فورسفلی ہیومن رائٹس کی بات کی آپ نے. جی میں نے اس کی پہلے آپ سے رولٹ ایکٹ کا حوالہ دیا ہے کہ ہیومن رائٹس کے حوالے سے وہ انڈیا کی برٹش گورنمنٹ میں سب سے بلیک لا تھا. صحیح بات. اس کو انہوں نے فوراً ریزسٹ کیا اور چھوڑ دی اپنی. آج کل تو جونیئر کونسلر اپنی سیٹ نہیں چھوڑتا. بالکل صحیح. اور وہ امپیریل لیجسلیٹو کونسل چھوڑ کر چلے گئے. دوسری بات جو ہے، اگر آج کا جو پاکستان ہے، اگر ہم آبجیکٹیو میں بات کریں، آبجیکٹیولی بات کریں، تو آج کے پاکستان میں جناح کی جو پہلی سپیچ ہے پہلی لیجسلیٹو اسمبلی کے ساتھ، وہ 11 اگست 1947 والی جی پہلی فرسٹ کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کے ساتھ. تو وہ سپیچ جو ہے وہ قائد اعظم کا ویژن ہے، ہاؤ ہی وانٹس پاکستان. جی آپ 11 اگست والی تک 11 اگست والی کی میں بات کر رہا ہوں. آج ان کا پہلا جو آغاز ہے وہ اسی بات سے ہوتا ہے کہ میں آج اس اسمبلی سے خطاب کر رہا ہوں جو پاکستان کی دستور ساز اسمبلی ہے، اور انہوں نے کہا کہ آپ کی پہلی ذمہ داری ہے پاکستان کا دستور بنانا. بالکل. تو اس بات میں ایک چیز مقرر کر دی گئی کہ اسمبلی کے اندر جو آتا ہے وہ دستور بنانے اور قانون سازی کے لیے آتا ہے. بالکل ٹھیک. دوسرا، اسی اسمبلی میں انہوں نے کہا کہ آج سے آپ آزاد ہیں اپنی مسجد، اپنی کلیسا، اپنے مندر میں جانے کے لیے، اور ریاست کا آپ کے مذہب کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ آپ کی ریاست آپ کو پروٹیکٹ کرے گی لیکن مذہب میں مداخلت not in religious term but in political. یہ بھی وضاحت کر دی. اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس ملک میں تھیوکریسی کی گنجائش بھی نہیں ہوگی، تھیوکریٹک گورنمنٹ بھی نہیں بنے گی. یہ میں وہ باتیں کر رہا ہوں جو وہاں لکھی ہوئی ہیں تصدیق کے ساتھ. دوسرا، انہوں نے کہا کہ اس ملک میں کرپشن ختم نہیں ہو سکتی، کم کی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ دنیا کا فینومین ہے کہ کوئی بھی ملک کرپشن سے پاک نہیں ہوتی. یہ جناح کا ویژن ہے. تیسری بات انہوں نے کہی کہ ملک کے جو سرکاری ملازم ہیں یہ پبلک سرونٹس ہیں، اور فوج کو انہوں نے واضح ہدایات دیں کہ ڈیفینڈر آف دا بارڈرز، اور کہا کہ کوئی ہندو، کوئی مسلمان، کوئی پنجابی، بلوچی، بنگالی آج سے نہیں ہوگا، ہم سب پاکستانی. جب آئی بات اقلیتوں کی تو ایک موقع پر انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں گورنر جنرل آف پاکستان مسلمانوں کے لیے ہوں، پروٹیکٹر جنرل میں مینارٹیز کے لیے ہوں، ان کا میں پروٹیکٹر جنرل ہوں. اگر ہم جناح صاحب کی ان باتوں پر غور، اور بچوں کے لیے، نوجوان بچوں کے لیے کہا کہ تم مستقبل ہو، علم حاصل کرنا آپ کی پہلی ذمہ داری. اور خواتین جو اس وقت پاکستان کی 50% آبادی ہیں، اس وقت جناح صاحب کو یہ فکر تھی کہ ان کی تعلیم اور ان کی برابری یہ اس ملک کی ترقی کی ضامن ہے. اور آپ نے ان کی تعلیم کے لیے بڑا واضح پیغام دیا کہ اس ملک کی خواتین کو وہی حقوق حاصل ہیں جو مردوں کے ہیں، اور ان کی برابر کی تعلیم کے لیے ان کو موقع فراہم کیے. جناح کا اگر یہ ویژن آج اختیار کر لیا جاتا تو اس وقت پاکستان اس مقام پر نہ کھڑا ہوتا جہاں ہم کھڑے ہیں. یہ ساری باتیں جناح نے اپنے اس دستور ساز اسمبلی کو کہیں جو فیوچر کا کانسٹیٹیوشن بنانے جا رہی تھی. بالکل صحیح، بالکل صحیح. اچھا، ایک بریک پہ ہمیں جانا ہے، اور یہ بڑی اچھی بات ہے کہ ڈاکٹر صاحب کی بات کمپلیٹ ہو گئی. اس کے بعد ہم بریک پہ جا رہے ہیں. بالکل بالکل. ناظرین، اپنے مہمانوں سے بہت ہی اہم اور خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ڈسکشن کے سلسلے کو ہم اسی طرح سے آگے بڑھائیں گے، لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سچرے کی اسپیشل ٹرانسمیشن پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت ہی زبردست ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. آپ بھی اس ٹرانسمیشن کا حصہ بن سکتے ہیں لائیو کال کے ذریعے. نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہیں. جی عبدی صاحب. جی بہت واقعاً خوبصورت گفتگو کہ قائد اعظم نے کس طرح آئین کے اندر رہتے ہوئے جدوجہد کی. اچھا، جب ہم یہ بات کرتے ہیں، میرا اگلا سوال کاشف ظہیر صاحب سے، کہ آئین کے اندر رہتے ہوئے گفتگو کی، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آئین پہلے سے بنا بنایا ہے، چاہے وہ انگریز نے بنایا چاہے پاکستان میں بنا، اور آپ نے اس کے اندر رہتے ہوئے کی. یہ تو ہوا ہی، لیکن قائد اعظم آئین بنانے میں اثر انداز ہوئے.
बाकायदा। काशिफ ज़हीर साहब, मैं तारीख़ जब पढ़ता हूँ और कुछ नई चीज़ें रिवील होती हैं, नई चीज़ें तो नहीं लेकिन हमें पता चलती हैं, ये 1916 का बड़ा मशहूर जो लखनऊ पैक्ट है कि उसको मेन ये चीज़ समझा जाता है कि कायदे आज़म ने जो हिंदू और मुसलमान हैं और उनकी रिप्रेजेंटेटिव जमातें कांग्रेस और मुस्लिम लीग, उनको करीब लाए और उनको करीब ला के और हिंदू मुस्लिम ना सिर्फ टेंशन कम की बल्कि मुश्तरका जिद्दोजहद के लिए आगे बढ़े। अच्छा, ये बात की जाती है ज़्यादा, लेकिन हम ये बाज़ औक़ात नहीं सोचते कि एक तो ये कि वो जो पैक्ट का ड्राफ्ट था वो कायदे आज़म ने ख़ुद बनाया था, एक बात ये। दूसरी बात ये कि उस दबाव के बिना पे अंग्रेज़ों को 1919 का एक्ट लाना पड़ा, यानी खुद एक्ट के आने और आइन के बनने में कायदे आज़म असरअंदाज हुए। फरमाइएगा सर। ये बड़ी खूबसूरत बात आपने की। रीज़न ये है कि जो हमारी और जो लीडरशिप थी उस वक़्त की, वो मल्टी डायमेंशनल उनकी जो सोच होती थी। फॉर इंस्टेंस इसी से सर अगर हम प्लीड करें, आप 1919 की बात कर रहे हैं, तो 1920 के अंदर नागपुर में एक मीटिंग होती है जिसमें हिंदू और मुस्लिम लीडरशिप इकट्ठी होती है और गलबन राजगोपाल आचार्य जो हैं उसको हेड कर रही होती हैं उस मीटिंग को। और उसमें ये सोचा जा रहा है, ये समझा जा रहा है कि ये जो इस खित्ते के रहने वाले लोग हैं सब कॉन्टिनेंट के, उनकी बेहतरी के लिए, उनकी इंडिपेंडेंस के लिए क्या क्या मेजर्स लिए जाएँ ताकि वो एक प्रॉपर अच्छी लाइफ गुजार सकें। तो मुख्तलिफ़ लोगों की तरफ से मुख्तलिफ़ आरा आती हैं। तो गांधी साहब की तरफ से भी एक जो उसमें राय दी गई वो ये थी कि हम ऑल जस्ट वेज जो हैं वो अडॉप्ट करेंगे अपनी फ्रीडम को इंश्योर करने के लिए। अब ये जो है ये बड़ी वेग सी टर्म है जिसको किसी तरह भी आप जस्टिफाई कर सकते हैं, जस्ट मीन्स। तो कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इसके ऊपर बैठ के सोचते रहे, खामोश थी बातें। तो उनको जब बात करने के लिए कहा गया तो उन्होंने बड़ा ओपनली और बड़ा क्लियरली कहा, गांधी साहब, योर वे इज़ रॉन्ग वे, माई वे इज़ राइट वे, बिकॉज माई वे इज़ लीगल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल वे। बिल्कुल सही। ये उनके अल्फाज हैं 1920 के उस जलसे के अंदर। तो कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की शख्सियत के अंदर एक जो है वो कॉन्फिडेंस था, और वो कॉन्फिडेंस इसलिए था कि वो ही वॉज मैन ऑफ कैरेक्टर, और उसके साथ इन एडिशन टू दैट ही वॉज लॉ अबाइडिंग सिटीज़न ऑफ उस जो रियासत के जो भी कानून था वहाँ पे। और इसलिए और उसी के अंदर वो आगे फर्दर अब देखें कि जो बंदा एक कानून और आइन को फॉलो कर रहा है वो कहाँ पर चीज़ों को लिंक कर रहा है। फॉर इंस्टेंस वो उसी जो है मीटिंग के अंदर आगे फर्दर इरशाद फरमाते हैं कि मैं नहीं चाहता कि बच्चों को स्कूलों से निकाला जाए और लोगों के कारोबार बंद किए जाएं, और ये इस तरह की जो तहरीक जो है मैं उसको बिल्कुल तकरीबन उन्होंने हमेशा मुखालफत की, हमेशा, चाहे तहरीक खिलाफत के हवाले से हो, चाहे बाद में गांधी के हवाले से। तकरीर करते हुए उन्होंने ये भी कहा था, गांधी को आर्गू किया था कि ये मॉब साइकोलॉजी है, ये कंट्रोल में नहीं होती। हाँ जी बिल्कुल। किसी वक्त भी तुम्हारी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, अहिंसा की मूवमेंट जिसे तुम नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कह रहे हो, ये वायलेंट हो जाएगी। और दूसरी बात उन्होंने ये कही कि हम हिंदुस्तान में रहते हैं तो तुर्की की खिलाफत का हमारे बियॉन्ड कंट्रोल एक बात हो रही है। तो ये दोनों चीज़ें तुम मिला रहे हो, स्वराज और खिलाफत मूवमेंट को, तो इससे यहाँ के लोगों को कोई हासिल नहीं। और बाद में तारीख ने साबित भी किया, और इसके बाद उन्होंने रिजाइन भी कर दिया कांग्रेस। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो सर कांग्रेस से रिजाइन की उनके वजह बाद बिल्कुल सही। तो सर इसमें जो एक हमें कंक्लूड हम कर सकते हैं अपने यंगस्टर्स के लिए, यूथ के लिए, और जो हमारा ना सिर्फ फ्यूचर है बल्कि प्रेजेंट भी है हमारा, जो हमारे यूथ हैं उनके लिए सर एक बड़ा आर्गुमेंट यहाँ पे है कि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर कॉन्फिडेंस किस तरह से लेके आ सकते हैं। जो कायदे-ए-आज़म जैसी टॉवरिंग पर्सनैलिटी के अंदर जो कॉन्फिडेंस था कि वो कभी जो है वो कॉलोनियल जो रूल था उसके सामने कभी नहीं झुके, और कभी ना सिर्फ वो जो भी, चाहे वो इंटरनल पॉलिटिक्स थी अपनी पार्टी की, चाहे वो दूसरी पार्टी के साथ थी, उनकी शख्सियत के अंदर कॉन्फिडेंस इसलिए रहा कि उन्होंने कभी भी जो लॉ को वायलेट नहीं किया अपनी ज़िंदगी के अंदर। और जो लॉ अबाइडिंग होता है सर, उसकी शख्सियत के अंदर वो एक ऐसा कॉन्फिडेंस होता है कि वो झुकता नहीं है किसी के सामने, ब्लैकमेल नहीं होता किसी से। सही है। और उसके पीछे फिर उन्हें दलाइल देने पड़ते हैं ना, एक बैकग्राउंड बनाना पड़ता है, एक मुताला, जैसे अभी बार बार कहा कि कायदे-ए-आज़म का दुनिया वर्ल्ड हिस्ट्री का इतना गहरा मुताला लगता है। डॉक्टर साहिबा जी आप खुद आप बार बार ये बात करते हैं, और ये बड़ी एक जो है वो ऑथेंटिक बात है कि एक ज़माने की जो हिस्ट्री है वो आइसोलेटेड नहीं होती। बिल्कुल सही। और हम क्योंकि सब रिसर्चर हैं तो हमें ये अच्छी तरह से पता है कि जब आप किसी पॉइंट को
ایمفسائز کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو کمپیریٹیو اسٹڈی لانی پڑتی ہے, آپ کو دوسرے ملکوں سے ایگزامپل لانی پڑتی ہے. اس کے علاوہ بھی یہ جو دنیا میں عوامل ہو رہے ہوتے ہیں تو ایک نسل کی سوچ تقریباً ملتی جلتی ہوتی ہے. وہ جب آپ ان کی ہسٹریز اٹھا کے, ان کی پولیٹیکل تھاٹ اٹھا کے دیکھتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے. تو قائد اعظم نے جس لیول پہ جا کے اسٹڈی کی تھی تو یہ ان کی اسٹرینتھ تھی کہ جس وقت آرگیومنٹ دینا ہوتا تھا ان کے پاس وہ دلیل ہوتی تھی اور وہ اتنی اتھینٹک ہوتی تھی کہ اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا تھا. اور آپ ہی صاحب اس میں جو ہے نا میں ایڈ کروں گی جو ابھی کاشف صاحب نے بھی کہا اور ڈاکٹر بخاری صاحب نے کہا کہ قائد اعظم صرف پرنسپل سٹینڈ پہ کانگریس سے باہر آ گئے اینڈ ہی ڈڈ دا سیم فار ہوم رول لیگ بھی. انہوں نے کہا کہ جب تک آپ جماعت کا کانسٹیٹیوشن نہیں چینج کرتے تو آپ ڈائریکٹ ڈیسیژن نہیں لے سکتے کہ ہمیں سواراج کرنی ہے, ٹھیک ہے, یعنی کمپلیٹ آزادی چاہیے. اور دوسرے قائد اعظم کے پاس جو دلائل تھے اس کا کیونکہ کسی کے پاس جواب نہیں ہوتا تھا تو اسی لیے جب انہیں علامہ اقبال نے بلایا اور کہا کہ آپ کی ضرورت ہے برصغیر کے مسلمانوں کو, تو کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے کہا کہ یہاں پہ ان کی لیڈرشپ سے بہتر لوگ ہمیں مل جائیں گے جو موب کی سطح پہ جا کے لوگوں کو موبلائز کر سکیں گے. تو علامہ اقبال کا جواب یہ تھا کہ یہ جدوجہد صرف ایک قانون پسند اور قانون کا بندہ ہی کر سکتا ہے. ہمیں ایک وکیل چاہیے جو ایک علیحدہ ملک کا مقدمہ لڑے گا ان پوائنٹس پہ جو کہ برٹش سمجھتے ہیں. اور کیونکہ یہ قائد اعظم کی جدوجہد صریحاً نیشنلزم کے بیسس پہ تھی اور وہ نیشنلزم کا کانسیپٹ وہ تھا جو ماڈرن نیشن سٹیٹ کا کانسیپٹ ہے. وہ کہتے ہیں نا قائد اعظم نے انگریزوں کو انہی کے دلائل سے انہی کی پیچھ پہ جا کے مات دی. اور یہ جو بھی ڈاکٹر صاحب نے مینشن کیا کہ آپ نے جو تحریک خلافت کے لیے بھی کہا کہ یہ بیونڈ ہمارے ریجن ہے اور اس پہ ہماری ہمدردیاں تو ان کے ساتھ ضرور ہیں لیکن ہم ان کے لیے کچھ بھی نہیں کر سکتے. تو یہ وہ کانسیپٹ ہے جس سے ہم نے علامہ اقبال کا ٹیریٹوریل مسلم نیشنلزم کنسیو کیا. دیکھیے نا, ایک مسلم نیشنلزم ہے کہ تمام دنیا کے مسلمان ایک امت ہیں, لیکن ایک ٹیریٹوریل مسلم نیشنلزم ہے جو علامہ اقبال نے دیا کہ کیونکہ اس وقت اس زمانے کی بات ہے کہ تمام مسلم لینڈز جو ہیں وہ کالونائز تھی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک کالر ہے, کالر کے بعد آپ کی بات کو کمپلیٹ کرتے ہیں. جی محمد علی صاحب ہمارے ساتھ ہیں لاہور سے. السلام علیکم محمد علی. وعلیکم السلام. جی میرا یہ سوال ہے کہ قائد اعظم نے جو سیاست کے حوالے سے بتایا کہ اسٹوڈنٹس کو اپنی اسٹڈیز کے علاوہ سیاست پہ بھی کرنا چاہیے کہ کس طریقے سے وہ ریسرچ کریں اور تھوڑا سا پولیٹیکلی انہیں نو ہاؤ ہو کہ کیسے جانا, اس حوالے سے کوئی روشنی ڈال دیں. جی ضرور, بہت شکریہ محمد علی. جی آپ جی وہ اب اس سوال کا ایک جواب تو فوری بنتا ہے کہ قائد اعظم بالکل یہ چاہتے تھے کہ طلبہ جو ہیں وہ سیاسی امور کو سمجھیں. جب پاکستان بننے جا رہا تھا تو طلبہ کو موبلائز کرنے کی ضرورت تھی, آپ نے کیا, لیکن پاکستان بننے کے بعد آپ نے طلبہ سے یہ کہا کہ آپ کا پہلا فرض پڑھائی ہے, اپنی اسٹڈیز پہ توجہ ہے. اور ظاہر ہے جب وہ پڑھیں گے تو پولیٹیکل ہسٹری بھی پڑھیں گے, پولیٹیکل سچویشنز کو بھی آبزرو کریں گے, اور جب ان کی ضرورت ہوگی اور قوم کے لیڈرز کہیں گے تو پھر وہ میدان میں آئیں, ورنہ پڑھائی پہلا. بالکل بالکل. ڈاکٹر صاحب بات کو کمپلیٹ کریں گے, بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد انشاءاللہ آپ کی بات کو ہم ضرور کمپلیٹ کریں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سچرے کی اسپیشل ٹرانسمیشن پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ناظرین عشرہ قائد کا آغاز ہو چکا ہے. آج سیکنڈ پروگرام میں ہمارا مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت ہی خوبصورت ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. ہم چاہیں گے کہ آپ بھی اس ٹرانسمیشن کا حصہ بنیں, اپنی رائے کا اظہار کریں. معزز مہمانوں سے کچھ پوچھنا چاہتے ہو تو بھی لائیو کال کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہیں. جی عبداللہ صاحب. جی وقفے سے قبل ڈاکٹر آمنہ محمود صاحبہ بات کرنی تھی, وہ بات کمپلیٹ کر لیں, پھر میں ڈاکٹر ناصر حسین بخاری صاحب سے ایک اور سوال کروں گا. جی اب وہ میں بتانا چاہ رہی تھی کہ جو بچے نے سوال کیا تھا ابھی کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے کہا کہ بچوں کو سیاست کے متعلق پتہ ہونا چاہیے. دیکھیے ہر ایک کو یہ پتا ہے کہ جو کالج کی سٹیج کے بچے ہوتے ہیں وہ جب وہاں سے پاس آؤٹ ہوتے ہیں تو وہ ووٹرز بن جاتے ہیں. تو ووٹر کے لیے پولیٹیکلی کانشیس ہونا بڑا ضروری ہے, کیونکہ ان کا رائٹ ٹو ڈائریکشن میں ووٹ جائے گا تو پولیٹیکل
सिस्टम सही चलेगा। लेकिन ये कि ये एक लिमिटेड पीरियड है 46 से लेके 47 तक का, जिसमें क्योंकि मुस्लिम लीग के पास कोई वसाइल नहीं थे, उनके पास जो हरावल दस्ता थे वो स्टूडेंट्स थे, तो कायदे आज़म ने ये इंस्ट्रक्शंस दी कि मुसलमान जो हैं वो इदारों में जहाँ जहाँ पढ़ते हैं वो इस वक्त अपने फ़राइज़ के तौर पे जाके घर घर कन्विंस करें कि अगर वोट वो मुस्लिम लीग को डालेंगे तो उसका क्या फ़ायदा होगा। और लोगों को ये समझाना स्टूडेंट्स के लिए बड़ा आसान था, क्योंकि वो उसी कल्चर से थे, वही ज़ुबान बोलते थे, और बच्चों की बात लोग सुनते भी थे उस वक्त, पढ़े लिखे बच्चों की। दूसरे ये है कि जो पॉलिटिकल वर्कर्स को तो रोक लिया जाता था, अरेस्ट कर लिया जाता था, लेकिन स्टूडेंट्स के साथ ऐसा भी वाक़या नहीं था। लेकिन आप देखिए कि जैसे क़याम पाकिस्तान हुआ तो सरताज अजीज़ साहब ने अपनी बुक में लिखा कि वो कायदे आज़म इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइन्स तशरीफ़ लेके गए, क्योंकि वहाँ के स्टूडेंट्स बड़े एक्टिव थे तहरीक पाकिस्तान में। और ये मैंने सरताज अजीज़ साहब से पिछले साल इस पे इंटरव्यू भी किया था, पूरा के साथ इंटरव्यू था, पूरा, और उन्होंने खुद मेरे सामने मेरे स्टूडेंट्स को यूनिवर्सिटी में बताया कि कायदे आज़म आए और उन्होंने वो 6 किताबें जो कायदे आज़म ने उनको दी थी एज उनका प्राइस बनता था, उन्होंने इकोनॉमिक्स में पहली पोजीशन ली थी, तो वो उन्होंने अभी भी संभाल के रखी हुई है, और वो कहते हैं वो सबसे आगे मेरे बुक रैक पे पड़ी हैं। तो उस वक्त कायदे आज़म तशरीफ़ लाए और उन्होंने कहा कि आपका जो काम था वो आपने बहुत अच्छे तरीके से अंजाम दिया, पाकिस्तान बन गया। और वो जो आब्दी साहब अभी मेंशन कर रहे थे कि उन्होंने कहा कि बच्चों अब आपका काम ये है कि पढ़ें और अपनी बेस्ट एबिलिटीज़ को बरूए कार लाएं और फिर उसको पाकिस्तान की तरक्की के लिए इस्तेमाल करें। तो स्टूडेंट पॉलिटिक्स के लिए कायदे आज़म ने कभी भी इनकरेज नहीं किया, अवेयरनेस के लिए किया, अपने हुकूक की अंडरस्टैंडिंग के लिए किया। तो मेरा ख्याल है ये मैसेज है हमारी। बिल्कुल, और बड़ा बैलेंस आपने इसका जवाब दिया हमारे कॉलर का। डॉक्टर नासिर हुसैन बुखारी साहब, हम कायदे आज़म की जब जद्दोजहद में ख़ास तौर पर कुछ डॉक्यूमेंट्स की बात करते हैं जो आपने मुरतब की और तजावीज़ की, जिसमें अभी हमने 1916 का लखनऊ पैक्ट जो हिंदू और मुसलमानों के दरमियान या कांग्रेस और मुस्लिम लीग के दरमियान दो रिप्रेजेंटेटिव पार्टीज़ के दरमियान बात की, तो वो इस बात का मुजिब बना कि फिर 1919 का एक्ट जो है वो अंग्रेज़ों को लाना पड़ा। और एक और जो कायदे आज़म की ज़िंदगी में बहुत अहम दस्तावेज़ है वो तजावीज़ दहली जिसको कहा गया। जब कायदे आज़म तकरीबन कन्विंस हो गए कि अब कांग्रेस से कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन उन्होंने जो चंद आखिरी कोशिशें की उनमें तजावीज़ दहली भी थी। ये बड़ी इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट थी और इसमें उन्होंने फिर वही बात कि आइन के अंदर रहते हुए मुसलमानों और हिंदुओं को इकट्ठा करके जद्दोजहद के लिए एक बहुत बड़ी सेक्रीफाइस की, और उसमें उन्होंने जुदागाना इंतखाब जो था उसको भी उन्होंने कंप्रोमाइज़ कर दिया कि आओ मिल के जद्दोजहद करते हैं, आइन के अंदर रह के करते हैं। तो तजावीज़ दहली भी एक बड़ा जिसको कहते हैं टर्निंग पॉइंट या माइलस्टोन थी, और वो भी कायदे आज़म ने मुरतब की। जी, मैं आपको अर्ज़ करूं कि जिन्ना साहब की ज़िंदगी में आप उनको एक मुस्तकिल मिजाज शख्स के तौर पर देखें, एक ऐसे लीडर के तौर पर देखें जो अपने सियासी कैरियर का आगाज़ करते हैं तो वो नेशनलिस्ट मुस्लिम थे। बिल्कुल ठीक। उनका ख्याल था कि मुत्तहिदा हिंदुस्तान में रहकर आज़ादी हासिल की जा सकती है। आपने लखनऊ पैक्ट की बात की, जब एक बड़ा सियासतदान, एक बड़ा रहनुमा जो होता है वो अपने डायलॉग का दरवाज़ा बंद नहीं करता। बिल्कुल ठीक है। जब आपको दावत दी गई 1913 में मुस्लिम लीग में शमूलियत की, तो 1913 से लेकर 1920 तक बैक वक्त कांग्रेस के भी मेंबर थे और मुस्लिम लीग के भी मेंबर थे। और किस लिए थे कि दोनों कम्युनिटीज़ के दरमियान ब्रिज करना चाहते थे उस गल्फ को जो पैदा हो रही थी। और फिर जो पीरियड है हिंदू मुस्लिम यूनिटी का आपको तरीके खिलाफत में नजर आएगा लखनऊ पैक्ट के बाद। और ये जिन्ना का विजन था कि लखनऊ पैक्ट में कांग्रेस साइन करती है मुआहदा मुस्लिम लीग के साथ, जो कि कांग्रेस के एक्सट्रीमिस्ट लोग मुस्लिम लीग को पार्टी मानने से भी इनकारी थे। उन्होंने 1/3 रिप्रेजेंटेशन भी मानी। उन्होंने जब आप दो पार्टियां मुआहदा करती हैं तो फिर आप उसकी हैसियत को लीगली तस्लीम कर लेते हैं। ये है जिन्ना का वो विजन एज ए कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट कि जो ही मुस्लिम लीग में आते हैं लखनऊ पैक्ट होता है और मुस्लिम लीग को तस्लीम करवा लिया जाता है एक अलहदा सियासी जमात के तौर पर। बिल्कुल। एक तो उनकी ये बहुत बड़ी कामयाबी। दूसरा, फिर मुसलमान बात करते थे 1/3 रिप्रेजेंटेशन की, सेपरेट इलेक्टोरेट की। 1906 से जो है हमारा
सिमला डेपुटेशन, वो बात भी जना मनवा लेते, मनवा लिए, बहुत बहुत और फिर दूसरी हर सियासी जमात में आबदी साहब दो तरह के रहनुमा होते हैं, हॉकिश और मॉडरेट्स। बिल्कुल सही। तो जो कांग्रेस के मॉडरेट्स थे, सरोजनी नायडू थी, गोखले था, ये सारे उसके साथ खड़े थे। और फिर ये जना की इससे बड़ी तारीख में क्या कामयाबी होगी कि हिंदू रहनुमाओं में से मैम सरोजनी नायडू ने खिताब दिया था कि हिंदू मुस्लिम एम्बेसडर ऑफ द हिंदू मुस्लिम यूनिटी, उन्होंने ही दिया था। तो जना सिर्फ फिर मुसलमानों का रहनुमा नहीं रहा, बिल्कुल जना 1916 के बाद हिंदुओं के रहनुमा के तौर पे सामने आते जी, कोई शक। अच्छा, फिर जब आप देखते हैं कि तजावीज़ दिल्ली में वो जा रहे हैं नेहरू के साथ और बातचीत हो रही है, तो उन्हें ऑफर दी कि भाई ये कुछ बातें मान लो, और सिंध की अलहदगी का भी बम्बे से मुतालबा 27 में ही जिन्ना ने किया था, इससे कि भाई आप इसको इससे अलहदा कर दें, हमारा एक सूबा दे दें, हम अक्सरियत में हैं। तो अगर हम ये कहें कि पाकिस्तान की कोई खाका बनता नज़र आता है जो हम बच्चों को पढ़ाते हैं, तो वो 27 से भी जिन्ना की तजावीज़ दिल्ली में कहीं नज़र आता है। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अगरचे वो तो सर शाहनवाज भुट्टो ने भी मुतालबा किया था, लेकिन जिन्ना साहब की बात वो और हैसियत रखती है। अच्छा, इसके बाद आप देखें कि तजावीज़ दिल्ली के ऊपर कांग्रेस बैकआउट कर जाती है और 1928 में नेहरू रिपोर्ट लेके आती है, एक ऐसी रिपोर्ट जिसमें 1916 के सारे दी हुई मराहत और मुआहदे से इनकारी हो जाती, लेकिन उसके बावजूद जिन्ना 3 तजावीज़ पेश करके उनको ऑफर देते हैं कि ये मेरी मान लो, मैं तुम्हें फिर भी अभी भी हिंदू मुस्लिम यूनिटी कायम रखी जा सकती। सही है बात। और उसके बाद मुसलमानों की जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर सेफ गार्ड वो चाहते थे, उसके लिए वो 14 नुकात लेके आए, और उसका एक एक नुक्ता फेडरलिज्म का है, जी, और मिनॉरिटीज की प्रोटेक्शन का है, और मुसलमान दूसरी बड़ी कौमियत है। भी पहला नुक्ता, और उसके बाद भी वो भी आइन के अंदर रहते हुए, यानी ये नहीं कह रहे कि भाई मैं इस हिंदुस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन में बाहर निकल जाऊं, उसके अंदर रह कर कह रहे हैं कि ये मान लो, ये 14 नुकात मेरे मान लो, इस पे एग्रीमेंट कर लो, हम इकट्ठे रह सकते हैं। 1905 में उन्होंने सियासत का आगाज किया था, और 1929 में जाके उन्होंने कहा नाउ इट इज अ पार्टिंग ऑफ वेज, एक जुमला, रास्ते जुदा हुए। बिल्कुल। और आप देखें कि 1940 तक जिन्ना ने मुतहिदा कौमियत की और पाकिस्तान को हिंदुस्तानी कौमियत के अंदर रहकर, आइन के अंदर रहकर आज़ादी की बात की। 1935 का आइन जब आता है तो जिन्ना साहब कहते हैं कि ये तो फंडामेंटली बैड है, रॉटन है, अनएक्सेप्टेबल है। ये भी एक कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट कह सकता है जो उसको जानते थे कि तमाम तर अपेरेंटली सीम्स डेमोक्रेटिक बट इनवर्डली इंट्रिंसिकली दिस इज नॉट डेमोक्रेटिक। तो उन्होंने उसको अवाम को बता दिया था कि ये आइन एक ऐसा एंट्रैप है जिसमें हमें कर लिया गया है, लेकिन आखिरी ताकत तो ड्राइवर के पास है, बिल्कुल गवर्नर जनरल और गवर्नर्स के पास है, तो ये हमें क्या तुम दे रहे हो। फिर एक और उनकी बड़ी अहम बात है कि जब शिमला कॉन्फ्रेंस होती है 1945 में, तो गांधी बड़ा प्लान लेके आता है कि ये मेरे साथ ये बुल कलाम आज़ाद बैठा हुआ है, ये मुख्तार अहमद अंसारी है, ये फलां बैठा हुआ है। तो उन्होंने कहा कि मैं उस एग्जीक्यूटिव काउंसिल के 5 मुसलमान नॉमिनेट करूँगा। तो जिन्ना ने एक मुस्लिम नेशनलिस्ट के बाद, अब वो नेशनलिस्ट मुस्लिम थे ना, तो जब उन्होंने अपनी सोच को बदला हालात को देखकर, कांग्रेस की हरदर्मी को देखकर, उन्होंने कहा नो नॉट एट ऑल, आपको मैं नहीं करने दूंगा। और आर्गूमेंट आप कह रहे थे कि आर्गूमेंट डेवलप करना पड़ता है, तो उन्होंने आर्गूमेंट दिया कि 1937 के इलेक्शन में तो हम रीऑर्गेनाइज हो रहे थे तो तुम जीत गए, सही। आप जब इसके बाद बाय इलेक्शंस में तुम बताओ कि कौन सी सीट तुमने जीती है, जिसकी बुनियाद पर तुम मुझे कहो कि मैं रिप्रेजेंटेटिव। उन्होंने कहा नहीं, फिर करूंगा तो हम मुस्लिम लीग करेंगे। और वो तारीख दान कहते हैं कि फिर जिन्ना के एक ओनली वन सेंटेंस स्पॉइल्ड द होल मिशन ऑफ गांधी जी, क्योंकि उसके और एक आखिरी बात मैं आपसे कर दूं कि जिन्ना साहब जो थे वो बैक वक्त मॉब की साइकोलॉजी को भी जानते थे और कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट भी थे। गांधी एक जिसे कहते हैं मॉब साइकोलॉजी को फॉलो करने वाला लीडर था। जिन्ना की सबसे बड़ी जीत यह है, गांधी यूनाइटेड इंडिया के लिए सारी जिंदगी सड़क पर गुजार दी, हट धर्मी और जिद में गुजार दी, मरण बर्थ रखते गुजार गया।
اور جناح نے اپنی ساری زندگی آرگومنٹ کے ساتھ کی جی کوئی اور گاندھی یونائٹڈ انڈیا برقرار نہ رکھ سکا اور بابائے قوم نے ایک ملک میں جیل میں جائے بغیر ایک ملک کریٹ کر دیا. اور اسٹینلے ولپورٹ کو کہنا پڑا کہ کچھ لوگ تاریخ بدلتے ہیں, کچھ نقشہ بدلتے ہیں, کچھ قومیں بناتے ہیں. اس نے تینوں کام پہ. بے شک. جناب پروفیسر کاشف ظہیر صاحب, قائد اعظم کو بڑے خطابات ملے, آپ نے بھی ذکر کیا, انہیں قائد اعظم کہا گیا, بابائے قوم ان کو کہا گیا, بر صغیر پاک و ہند کا سب سے بڑا لائر یا کانسٹیٹیوشنلسٹ کہا گیا. ایک اور بہت قائد اعظم کے بارے میں کہا گیا کہ سول لبرٹیز کا ٹارچ بیرر, یعنی جب بھی چاہے اسمبلی میں بات ہو, چاہے کسی میٹنگ میں بات ہو, کسی گیدرنگ میں بات ہو, آپ نے لبرٹیز کی, آزادی رائے کی بہت زیادہ اس کو پلیٹ کیا, حمایت کی. اور نیشنل جب وہ لیجسلیٹو کونسل میں بات کرتے تھے تو پھر تو وہ برٹش کی پوری ہسٹری بیان کرتے تھے کہ کہاں کہاں آپ کو جو ہے وہ سول رائٹس دینے پڑے اور کہاں کہاں پر آپ کو آزادی رائے آپ کے ہاں موجود ہے. تو جو وہاں موجود ہے وہ بر صغیر میں اس کو آپ کیسے ڈینائی کر سکتے ہیں, اور اس کے بعد پھر جواب نہیں ہوتا تھا نہ وائس رائے کے پاس نہ اسپیکر کے پاس. چونکہ سر جیسے بخاری صاحب نے ذکر کیا اور آپ نے بھی پہلے ذکر کیا تھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح یہ ایک ایسے کانسٹیٹیوشنلسٹ تھے کہ انہی کے لاز میں سے, انہی کے کانسٹیٹیوشن میں سے جو کہ کلونیل ایرا میں امپوز کیا گیا, وہیں سے وہ آرگومنٹ جنریٹ کرتے تھے. اور ایسا آرگومنٹ ہوتا تھا جس کو ڈینائی نہیں کیا جا سکتا تھا کسی بھی طرح سے, اور وہ ایویڈنس بیسڈ بات کرتے تھے. چونکہ میں خود چونکہ میرا پی ایچ ڈی گورننس اینڈ پبلک پالیسی میں ہے, تو میرے لیے قائد اعظم ویسے ہی ایک رول ماڈل ہیں کہ ان کے جو پرنسپلز ہیں کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے اور جو موومنٹس کے حوالے سے, لبرٹیز کے حوالے سے, وہ پارٹیسپیٹری اپروچ کے قائل تھے. جیسے ابھی ڈاکٹر صاحب ذکر کر رہے تھے کہ 1929 کے اندر جو سائمن کمیشن بنا جس نے کانسٹیٹیوشن کے اوپر کام کرنا تھا, جی 27 سر, جی تو 27 میں اس کی انہوں نے بائیکاٹ کیا. اس کی ایک بنیادی وجہ جو تھی کہ وہ نان پارٹیسپیٹری, اس میں انڈینز کو انکلوڈ نہیں کیا گیا تھا. اور انہوں نے کہا کہ جب کانسٹیٹیوشن آپ ان لوگوں کے لیے بنا رہے ہیں جن کے اوپر آپ نے رول کرنا ہے, تو جب وہ لوگ اس کا حصہ نہیں ہیں تو ہم یہ آپ ایک طرح سے مارجنلائزڈ کر رہے ہیں یہاں کے لوگوں کو. اور یہ جو ہے کہ بڑا شیم فل چیز ہے ان کے لیے جو انہوں نے الفاظ استعمال کیے. تو انہوں نے ان بیسس کے اوپر پارٹیسپیٹ جو ہے اس کا بائیکاٹ کیا کہ آپ لبرٹی نہیں دے رہے, آپ پارٹیسپیشن نہیں دے رہے. اور آپ جسٹ امیجن کہ آج بھی پالیسی میکنگ کے جو فنڈامنٹلز ہیں ان میں پارٹیسپیشن جو ہے یہ بنیادی سب سے جو ہے وہ تھیوری گنی جاتی ہے کہ جب تک آپ لیڈر آف پارٹیسپیشن کو انشور نہیں کرتے تب تک آپ کی پالیسی میکنگ کی فاؤنڈیشنز کمپلیٹ نہیں ہوتی. اور یہ آپ اندازہ لگائیں کہ 1920s کے اندر آج سے اگر ہم بات کر لیں 100 سال پہلے کی, تو آج جو ماڈرن اپلیکیشنز ہیں ان کے اوپر وہ کانسٹیٹیوشن کے اور اس کی لا میکنگ کے وہ قائل تھے. اور نہ صرف انہوں نے اپنی جو ہے ڈیلیبریشنز میں اور پریکٹیکلی اس چیز کو انہوں نے انشور کر کے دکھایا کہ جب تک آپ لوگوں کو لبرٹی نہیں دیں گے, جب تک آپ لوگوں کو پارٹیسپیشن کا موقع نہیں دیں گے, تب تک آپ کے کانسٹیٹیوشن کی امپلیمنٹیشن جو ہے یا ایگزیکیوشن جو ہے اس کے اندر آپ کے جو ہے وہ پراپرلی آپ نہیں کر پائیں گے. وہ جو لارڈ ویول نے گورنمنٹ تشکیل دی تھی اس میں جوگیندر ناتھ منڈل کو انہوں نے مسلم لیگ کی طرف سے نامینیٹ کیا تھا اور وہ منسٹر رہے. اور جو پہلی دستور ساز اسمبلی تھی اس میں بھی وہ رہے. تو یہ اس بات کی ایک بڑی واضح دلیل ہے کہ جو ڈاکٹر صاحب نے بات کی ہے پارٹیسپیٹری اپروچ کی, تو جناح صاحب ساری قومیتوں کو ساتھ لے کے چلنے کے خواہشمند تھے اور رہے, اور وہ ثابت کیا اس بات کو. بے شک بے شک. ڈاکٹر صاحبہ وہ قائد اعظم کی جب میں کچھ تقاریر پڑھتا ہوں جو گورنر جنرل بننے سے پہلے یعنی تحریک آزادی میں یا اس سے پہلے ایز اے انڈین نیشنلسٹ, تو بعض چیزیں تو ایسی نظر آتی ہیں جیسے میں نے کہا نا کہ اگر وہ الگ سے چھپیں تو ابھی بڑی سورس آف انسپریشن ہو ہمارے لیے. تو وہ کیونکہ بیسک رائٹس تو ہمیشہ ایک ہی رہتے ہیں نا, تاریخ گزرتی ہے لیکن بیسک ہیومن رائٹس. اور تو میں ایک تقریر پڑھ رہا تھا تو اس میں وہ انہوں نے کہا کہ آپ کسی کو چارج کیے بغیر یا جو کسی حد تک ایویڈنس کے بغیر آپ گرفتار نہیں کر سکتے. آپ کیا اپنے برطانیہ میں یہ کرتے ہیں؟ تو اس کا جواب آیا کہ نہیں, ہم بہت ساری انٹیلیجنس ایجنسیز یا ان کی رپورٹ کو دیکھ کے گرفتار کرتے ہیں. تو قائد اعظم نے کہا میں نے 25 سال میں پریکٹس کر رہا ہوں لائر کی, تو مجھ سے بہتر ایجنسیز کے طریقہ کار کو کوئی نہیں جانتا.
تو آپ یہ نہیں کر سکتے. اور میں ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو بھگت سنگھ کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ جو کوئی ایسی ایکٹیویٹی کرتا ہے جو لاء کے یا وہ امن عامہ کے دائرے سے باہر ہو تو میں ان کی بالکل حمایت نہیں کرتا. لیکن میں یہ بھی نہیں کہتا کہ بغیر آپ لاء کو فالو کیے آپ کسی کو گرفتار کر لیں اور ایجنسیز کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیں. ہاں، اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ بھگت سنگھ کو جس طرح سے ٹریٹ کیا گیا ہے تو کیا آپ اپنے ڈسیڈنٹس کو جزائر انڈمان بھیج دیتے ہیں؟ بالکل. تو جزائر انڈمان بھیجنا تو اتنا زیادہ ان ہیومن تھا. ڈاکٹر صاحب آپ کا جواب لیں گے, بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک کے بعد آپ کا جواب ہم ضرور لیں گے. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا, ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. جی ویلکم بیک ناظرین, سچرے کی اسپیشل ٹرانسمیشن پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. جی عبدی صاحب. جی ڈاکٹر آمنہ صاحبہ ہمارے سوال کا جواب دے رہی تھی. جی جی جو ایجنسیز ہیں جی جی ان کا رول کولونیل پاور میں بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے, کیونکہ کولونیل پاور اس بات پہ نظر رکھتی ہے کہ کوئی لیڈرشپ انڈیجنس نہ نکل آئے, کوئی ایسا شخص نہ نکل آئے جو کولونیل پاور کے رول کو چیلنج کر سکے. اور اگر لیڈرشپ پراپر ہوتی ہے تو ہی آزادی حاصل کی جا سکتی ہے. تو اس لیے وہاں پہ تو ایجنسیز کا ایک رول بنتا ہے, اور وہ جس طرح سے لوگوں کے پرسنل لائف میں انکروچ کرتے ہیں, جس طرح سے وہ ان کی پروفیشنل لائف میں کرتے ہیں, تو قائد اعظم اس وقت اس کو اسی کرائٹیریا پہ چیلنج کرتے تھے جو کہ برٹش پارلیمنٹری ڈیموکریسی جس کے بیس پہ بنائی گئی تھی. آپ کو پتہ ہے برٹش پارلیمنٹری ڈیموکریسی جو ہے وہ پہلا میگنا کارٹا جو سائن ہوا تھا تو اس کے بیس پہ ہے, اور وہ پہلا چارٹر تھا ہیومن رائٹس کا ویسٹ میں. ہمارا چارٹر تو ہمارے نبی نے 1400 سال پہلے دیا تھا, اس سے بہت بہتر اس سے بہت بہتر تھا, لیکن انہوں نے وہ دیا. اور اس کے بعد جتنا جو برٹش کانسٹیٹیوشن گرو ہوا ہے وہ بل آف رائٹس کے ذریعے ہی ہوا ہے. تو قائد اعظم نے ان کو اسی پہ چیلنج کیا کہ آپ نے جو بل آف رائٹس پاس کیے ہیں تو وہ اپنی کالونیز میں بھی انٹروڈیوس کرائیں. تو میرا یہ خیال ہے عبدی صاحب, اگر ہم اس کو آپ سے لنک کریں تو ایجنسیز کا رول جو ہے عوام کی آزادیوں کے خلاف ہے, اور ایجنسیز کو ہونا ضرور چاہیے کہ کیونکہ وہ قوم کی حفاظت کے لیے ہیں, لیکن ان کا رول ہے ملک سے باہر اور ملک کے دشمنوں کے لیے. اور عوام کو یہ حق حاصل ہونا چاہیے کہ دے کین اسپیک دیئر برین, اور یہ ایک نیشنل ڈسکورس کو جنم دیتا ہے. اس میں جتنی ہی باتیں آتی ہیں, جیسے ہم سب بیٹھے ہیں اور وی ایگری ٹو ڈس ایگری, کیونکہ ہم انٹلیکچوئلس ہیں, اور ہمیں ایک دوسرے کو موقع دینا چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کی بات سنیں اور اس کا آرگیومنٹ کے ذریعے جواب دیں, تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے. تو میرا خیال ہے قائد اعظم نے یہ بات اس وقت بتائی تھی. جی, اور قائد اعظم نے بڑا وہ جیسے آپ نے کہا کہ جو انگلش اور برٹش رولز اور ان کے جو آئین ہے اس کو سامنے رکھے, اور انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا. اور جو ہم ابھی بار بار بات کر رہے ہیں, ڈاکٹر بخاری صاحب نے بہت تفصیل سے بات کی کہ 1935 کا ایکٹ آیا اور قائد اعظم نے اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا, لیکن اس کے باوجود بھی آپ دیکھیے کہ انہوں نے اسی کانسٹیٹیوشن کے تحت الیکشن لڑا, اسی کانسٹیٹیوشن کے تحت ہی اپنی تحریک چلائی. اور ایون جو 45 کی گورنمنٹ کی بات کریں اور 1946 کے الیکشن کی بات کریں اور انٹرم گورنمنٹ میں جانا, وہ بھی اسی کانسٹیٹیوشن کے تحت تھا. اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے ہمیں یہ سبق دیا کہ اگر ہم کانسٹیٹیوشن کو چینج کرنا چاہیں تو ود ان جو طریقہ کار ہے اس کو چینج کرنے کا اس کا ہی کریں, وہ موب کی سیاست کے ذریعے یا سڑکوں پہ چینج نہیں ہو سکتا. جی بالکل ٹھیک ہے, اور جی بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب ایک اور پہلو جو قائد اعظم کی یہ آئین پسندی اور قانون پسندی کے حوالے سے سامنے آتا ہے, جو میں نے پچھلا بھی سوال کیا تھا کہ جتنے بھی قائد اعظم نے ڈاکومنٹس بنائی 1916 کی ہو یا جو 19 تجاویز دہلی ہوں, اس میں ایک اور ڈاکومنٹ جو ظاہر ہے اس کو کلیم تو بہت سارے کرتے ہیں, 1940 کی ریزولوشن یا اس کی جو ڈاکومنٹ ہے وہ بہت سارے لوگ سکندر حیات بھی کلیم کرتے ہیں اور بھی کہ انہوں نے لکھی وہ, لیکن بہرحال تھی تو وہ قائد اعظم کی گائیڈنس میں نا. تو ہم قائد اعظم کی قائد اعظم نے آئین کے اندر رہتے ہوئے برٹشرز کے ساتھ یہ مکالمہ کیا اور ان کو اس بات کا یقین یعنی دلوا دیا پھر کہ مسلمان ایک علیحدہ قوم ہے.
دیکھیں یہ جو علیحدہ قوم تسلیم کرنا انگریز کا، یہ انہی کی پچ پہ جا کے کھیلنا تھا، کیونکہ اس وقت نیشن سٹیٹس کی بڑی بات تھی. یعنی اس وقت اگر ہم انٹرنیشنل نارمز کو دیکھیں، انٹرنیشنل رائٹس کو دیکھیں، تو قائد اعظم نے یہاں بھی انہی کی پچ پہ کھیلا اور آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے یہ یقین دلا دیا کہ مسلمان ایک قوم ہے، اور جب قوم ہے تو اس کو ایک اسٹیٹ چاہیے. جی اس میں دیکھیں جناح صاحب کی نا جو آپ نے بات کی ہے نیشنلزم کی اور نیشن سٹیٹ کی، تو گاندھی اور کانگریس کا جو نقطہ نظر تھا وہ یہی تھا. وہ کہتے تھے کہ قومیں وطن سے بنتی ہیں. جی ہاں ٹھیک ہے. اور جناح صاحب نے شروع میں اس نقطہ نظر کو فالو بھی کیا. صحیح ہے. لیکن جب انہوں نے یہ دیکھ لیا کہ ایک قوم نظریے کی بنیاد پر بھی معرض وجود میں آتی ہیں اور ہوتی ہیں، اس کی وجہ یہ تھی کہ جب آپ کسی نیشن سٹیٹ میں رہتے ہیں اور آپ کے بنیادی انسانی حقوق اور آپ کی سیاسی آزادیاں، آپ کی معاشی ترقی کے راستے بند کر دیے جائیں تو پھر اس کے اندر ایک جد و جہد ہوتی ہے. جناح صاحب نے اسی کانسٹیٹیوشن، جیسے آپ نے ابھی فرمایا کہ انہوں نے 1935 کے آئین میں رہ کر جد و جہد کی، 40 میں جو قرارداد پاکستان آتی ہے وہ بھی اسی کانسٹیٹیوشن کے اندر رہ کر آتی ہے. کانفیڈریشن کی بات ہے 40 کی قرارداد میں کہ یہ اینٹیٹیز کانفیڈریشن ہوں گی. بالکل. اچھا اس سے بھی ایک اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جناح صاحب جب پاکستان بن جاتا ہے، اس سے پہلے وہ کہتے تھے نا کہ ہم مسلمان ہیں، صحیح بات، ہم ایک الگ قوم ہے، ہماری ایک آئیڈینٹی ہے، ہمارا ایک کلچر ہے، ہمارا ایک نومن کلیچر ہے، ہم ایک فلسفہ حیات کو فالو کرتے ہیں. انہوں نے تاریخ کے حوالوں کے ساتھ گاندھی کے اس نقطہ نظر کو جو متحدہ ہندوستان اور وطنیت کے نام پر تھا اس کو ملیامیٹ کر کے پاکستان بنا لیا. صحیح. لیکن جب پاکستان بن گیا تو جناح جانتے تھے کہ یہاں 98% مسلمان ہیں. بالکل صحیح. تو انہوں نے اسی دو قومی نظریہ، بظاہر تو نہیں کہا کہ میں دو قومی نظریہ کی بات نہیں کر رہا، لیکن اپنی تقریر میں کہا کوئی ہندو، کوئی مسلمان، کوئی سکھ، کوئی عیسائی نہیں، ہم سب پاکستانی ہیں، تم فری ہو اپنے اپنے. بات وہی نیشن سٹیٹ کی ہو رہی تھی. اب جب پاکستان بن گیا تو اس وقت انہوں نے دیکھا کہ اب نیشن سٹیٹ ایک مسلم نیشن سٹیٹ معرض وجود میں آئی. اور پھر اس میں جو خوبصورت بات جو سب سے بڑی عوامی حوالہ ہے ان کی تقریر کا وہ ہے کہ پاکستان ول بی اے سوشل ویلفیئر اسلامک ڈیموکریٹک اسٹیٹ. اچھا اس پہ ہم ایک الگ پروگرام کریں گے، یہ بہت اہم بات تھی. اچھا عابدی صاحب ایک اور میں ڈاکومنٹیشن کی آپ بات کرتے ہیں تو جب گاندھی آتا ہے نا 1944 میں کہ میرے ساتھ مذاکرات کرو، جیل سے رہا ہوتا ہے اور کچھ اس کے پاس بچتا نہیں ہے، وہ جو بیچتا پھرتا تھا کہ جاپانی آئیں گے تو لبریٹر ہوں گے اور گنوں میں میں پھول پیش کر دوں گا، جاپانیوں کو ویلکم کرنے کی تیاری شروع ہو گئی. اور جب کچھ نہیں بچا تو جناح کے آتا ہے ریزیڈینسی پہ بامبے ممبئی میں، تو جناح صاحب کہتے ہیں کہ بات چیت تو کروں گا لیکن خط کی صورت میں کروں گا، کیونکہ تم لفظوں کو ٹویسٹ کرتے ہو، جو کہتے ہو وہ باہر جا کے اور کہتے ہو. تو انہوں نے کہا اب تمہاری میری بات چیت ڈاکومنٹڈ ہوگی. اور وہ بڑے مشہور ہوئے پھر. ہاں انہوں نے کہا خط لکھو میں جواب دے دوں گا. کس کیپیسٹی میں آئے ہو میرے پاس؟ اس نے کہا میں ذاتی کیپیسٹی میں آیا ہوں. تو انہوں نے کہا پھر ذاتی کیپیسٹی میں تشریف لائے ہیں تو اس کی منظوری کون دے گا؟ کہتا ہے کانگریس دے گی میرے بعد. پھر آپ نے اس نے کہا کہ یہ تم نے کیا یار دو قومی نظریے کی بات کرتے ہو. آپ نے اس کو ایک طویل خط لکھا، جواب لکھا کہ یہ ہے دو قومی نظریہ، یہ ہے وطن کی تعریف، یہ قوم کی تین چیزیں چاہیے، زمین، تاریخ اور عوام. تو تینوں کا حوالہ دے کے انہوں نے گاندھی الٹیمیٹلی گاندھی کو کہنا پڑا کہ جناب میری بات نہیں مان رہا. صحیح بات. تو آپ نے اپنی پوری زندگی میں جب بھی بات کی ہے دلیل کے ساتھ کی ہے، استدلال کے ساتھ کی ہے، اعتدال کے ساتھ کی ہے. بالکل ٹھیک بات. اور کسی سیاسی رہنما کو جو ان کا مخالف تھا، جناح کی پوری زندگی میں، پوری سیاسی کیریئر میں ایز اے لیڈر آپ کو کوئی ایک لفظ بھی ایسا نہیں ملے گا کہ جو جناح صاحب نے ان کی تصدیق کی ہو. یہ کوئی شک نہیں. یہ وہ لیسن ہے جو اس وقت پاکستانی سیاستدانوں کو دینے کی ضرورت ہے. چاہے وہ کسی سیاسی جماعت کا رہنما ہے، اس کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ اعلیٰ حضرت آپ ہمارے قید کے کہی ہوئی باتوں کو ہماری قوم کو گمراہ مت کریں، ہمارے بچوں کے اذہان خراب مت کریں. صحیح ہے. وہ ایک جو اختلاف کا حق ہے، میں صرف 2 سیکنڈ اور لوں گا کہ آبجیکٹو اس وقت کا جو معروض ہے، اس وقت کا جو پاکستان ہے، میں حیران ہوتا ہوں کہ وہ شخصیت پرستی کے گرد گھومتا ہے. اس کا کوئی نظریہ ہی نہیں ہے سیاست کے اندر.
सुबह से शाम तक मैं सुनता हूँ एक शख्स की सारी बात, किसी एक को पकड़ लेते हैं, उस पर 10-10 दिन प्रोग्राम करते रहते हैं। भाई नजरियात पे मुल्क चलते हैं, बिल्कुल ठीक, नजरियात पे मुआशरे तश्कील पाते हैं, नजरियात पर और फिर मुआशरे तश्कील पाते हैं, इस्तदलाल आइन बनता पर, है, रवादारी पर। बिल्कुल जिन्ना की जिंदगी एक ऐसे लीडर की जिंदगी है जो एक रवादार रहनुमा था, बिल्कुल ठीक, जिसकी जिंदगी में रवादारी थी। खुद कायदे आज़म का जो जब ये गांधी का पे हमला होता है और उनकी मौत होती है, तो गांधी की मौत पर जो कायदे आज़म का लेटर है, बयान है, जी जी जी, वो कायदे आज़म के किरदार की अजमत को वाज़े करता है कि उन्होंने एक जो उनके वक्त का एक साथी था, सियासतदान। अच्छा, फिर जिन्ना साहब ना एंटी कॉलोनियल थे। आप देखें कि जब उन्होंने पहली स्पीच की तो उस स्पीच के अगर डिस्कोर्स, क्रिटिकल डिस्कोर्स एनालिसिस करें तो जो अंडर पिनिंग्स हैं वो ये हैं कि जिन्ना साहब कॉलोनियलिज्म को पाकिस्तान से निकालना चाहते थे। वो पाकिस्तान को डीकोलोनाइज करने की अपनी पहली तकरीर में बात कर रहे हैं कि ये हिंदुस्तान वाला निज़ाम, अब यहाँ आप पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी के बहुत बड़े चैम्पियन थे, उसके बहुत बड़े एडमायरर और सपोर्टर थे, इसलिए आपने कहा कि पाकिस्तानी पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होगी। जी जी, वो बड़ा वाज़े, इसमें बड़े तो वाज़े पैगाम है, बहुत वाज़े थे, बहुत वाज़े पैगाम जी। इससे कबल कि हम वक्फे पे जाएं, हमारे पास वक्त है अभी, प्रोफेसर काशिफ ज़हीर साहब, एक चीज़, अब हम जब वक्फे से वापस आएंगे तो हमारे पास चंद मिनट्स ही होंगे, तो आखिर में हम कुछ ऐसी बातें कोई रिजॉल्व कर लें, कुछ हम कुछ आज़म कर लें कि इन प्रोग्राम से कोई नतीजा भी निकले। कायदे आज़म के अभी जो जिक्र कर रहे हैं हम आइन पसंदी के हवाले से, और जो दूसरे आस्पेक्ट्स हैं, जैसे अभी एक बात हुई कि कायदे आज़म वेलफेयर स्टेट चाहते थे, इस पे हम पूरा एक प्रोग्राम करेंगे, उनके जो इकनॉमिक व्यू थे और जो वेलफेयर स्टेट का तस्वुर था। लेकिन इन सब चीज़ों को जो हमारे, क्योंकि आप एक थिंक टैंक से वाबस्ता हैं, तो हमारे जो डिफरेंट थिंक टैंक्स हैं उनको कुछ ऐसे फोरम बनाने चाहिए, कुछ ऐसी पब्लिकेशंस करनी चाहिए। आजकल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, सोशल मीडिया का दौर है, कुछ ऐसे इक़दामात करने चाहिए कि कायद की जो विज़न है और उनके जो ख़यालात हैं, उनकी जो तकारीर हैं, वो ख़ास तौर पर नौजवान नस्ल तक पहुँचें। तो थिंक टैंक्स का एक काम ये भी है जो मेरा ख्याल है हो नहीं रहा पूरी तरह। सर, यू आर वेरी राइट, और मेरा ख्याल है कि ये सबसे बड़ा एक और मसला है कि कायदे-ए-आज़म की शख्सियत को उस तरह से स्टडी नहीं किया गया या एज ए रोल मॉडल उसको सामने नहीं रखा गया जिस तरह से उन्हें रखा जाना चाहिए था। उनकी एक एक स्पीच, पूरी थ्योरी जो आज की मॉडर्न थ्योरीज जो हैं उनके ऊपर हावी है। फॉर इंस्टेंस 1948 के अंदर जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का इफ्तिताह होता है, तो उसकी जो वहाँ पे उनकी जो स्पीच है सर, इनॉग्रेशन स्पीच जो है, वो बड़ी अहमियत की हामिल है। उसमें पूरा इकनॉमिक मॉडल देते हैं कि इस मुल्क को जो हमने जो बन गया है और इसके लिए जो एफर्ट्स हमने की थी, इसके बाद यहाँ पे जो इकनॉमिक मॉडल होगा वो इस्लामिक इकनॉमिक मॉडल होगा, और जो वेस्टर्न जो मोड ऑफ इकनॉमिक्स है, जो वहाँ के प्रिंसिपल्स हैं, वो एक्सप्लॉयटेशन पे मबनी है, वो यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे। हम इस्लामी सुनहरी जो असूल हैं उनके मुताबिक मईशत की बुनियाद रखेंगे। तो ये है कि फिर दुनिया को दिखाएंगे, मॉडल बनेंगे। हाँ जी, और उससे भी एक चीज़, लेकिन इसका उन्होंने बहुत ही कैटेगोरिकली डिनाई भी किया अपनी लाइफ के अंदर, को थ्योक्रेटिक मॉडल वो नहीं चाहते थे बिल्कुल। उनका जो रियल सेंस ऑफ इस्लाम था उसके मुताबिक वो चाह रहे थे कि इसको हम रेप्लिकेट करें, और इक्विटी का जो कॉन्सेप्ट है, इक्वालिटी नहीं इक्विटी, उसको यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट करेंगे और जिसकी जितनी ज़रूरत है उसके मुताबिक उसको आगे लेके चलेंगे। वो उनकी शख्सियत के अंदर ये चीज़ें इसलिए भी आई कि व्हेन ही वाज स्टूडेंट इन लंदन वगैरह जहाँ पे वो थे, वो बड़ा कीनली ऑब्ज़र्व करते थे वहाँ के पार्लियामेंटेरियंस को, और जो विजिटर गैलरी है वहाँ पे वो फ्रीक्वेंट विज़िट करते थे, और उनकी जो डिबेट्स वहाँ पे होती थी पार्लियामेंटेरियंस की, उनको ना सिर्फ वो वॉच करते थे बल्कि नोट्स लेते थे वहाँ बैठ के। और उन्होंने जो सिस्टम को कंपैरेटिवली स्टडी किया, वेस्टर्न जो सिस्टम था और इस्लामिक सिस्टम था, और जो सब कॉन्टिनेंट का जो एक वहाँ पे कल्चरल चीज़ें, या एक जिसे डॉक्टर साहब ने विजडम का वर्ड यूज़ किया कि वो जो वैल्यूज़ और ये सारी चीज़ें जो फ़िल्टर आउट होकर विजडम वहाँ पे क्रिएट हुआ, इन तीनों चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए वो आगे पाकिस्तान के निज़ाम को जो है वो उस निज़ाम के ऊपर लेके चलना चाहते थे। और ये हमारे थिंक टैंक्स की ज़िम्मेदारी है, और ये एक रिस्पॉन्सिबिलिटी इसलिए भी है कि जो फाउंडर ऑफ पाकिस्तान के जो उनकी जो गाइडेंस है उनकी, वो उसके ऊपर आगे अगर हम लेके चलेंगे तो वो उसमें आपको बहुत ज़्यादा क्रॉस एनालिसिस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
وہ آلریڈی پوری لائف انہوں نے اپنی اسی میں گزار دی، اور وہ قائد اعظم کی شخصیت ہی ایک تھنک ٹینک کی صورت میں ہمارے سامنے موجود ہے. وہاں ان کو تو نام بھی دیا گیا تھا کہ ون مین تھنک ٹینک. قائد اعظم کو جو القابات ملے نا ان میں سے ایک یہ بھی تھا کہ ون مین تھنک ٹینک. ایگزیکٹلی سر. تو ان کی میرے خیال ڈفرینٹ پرسپیکٹیوز، ان کی جو ٹیچنگز ہیں نہ صرف اس کو عام ہمارے ینگسٹرز تک پہنچانے کی ضرورت ہے بلکہ اسے اسپیسیفائڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہسٹری کے اسٹوڈنٹس اس کنسیپٹ میں اس کو اسٹڈی کریں، اور اکانومی کے اسٹوڈنٹس جو ہیں اکنامک پرسپیکٹیو ان کا دیکھیں. پولیٹکس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ فار انسٹنس ابھی جس طرح ہم بات بھی کر رہے تھے کہ انہوں نے کہا گورنمنٹ کے ساتھ کوآپریٹ کریں وین اٹ از ڈیلیورنگ، اس کے ساتھ آپ جو ہے وہ اختلاف کریں. ٹھیک ہے پروفیسر صاحب، آپ کی بات کو کمپلیٹ کریں گے، بریک کی جانب بڑھنا، بریک کے بعد مزید آگے بڑھتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین، سچ کی اسپیشل ٹرانسمیشن پاسبان ملت میں آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ناظرین معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، بہت ہی اہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. عبدی صاحب آخری سیگمنٹ ہے. جی اور ہمارے پاس 12-14 منٹس ہی ہوتے ہیں. اب اس کو کنسنٹریٹ اس بات پہ کرتے ہیں، ڈاکٹر صاحبہ سے شروع کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحبہ یہ ابھی ہم نے بہت باتیں کی قائد اعظم کی تقاریر کے حوالے سے، اور یقیناً بالکل درست باتیں ہوئیں کہ قائد اعظم کی جو لیجسلیٹو کونسل میں تقاریر ہیں، ایک ایک تقریر پڑھ لیں، مجھے لگتا ہے اس ایک تقریر یا ایک پیراگراف کے پیچھے دنوں کا سالوں کا مطالعہ تھا اور ویژن تھا. ایک تقریر لیں، دوسری تقریر لیں، کوئی ہسٹری کے پرسپیکٹیو میں، کوئی ہیومن رائٹس کے پرسپیکٹیو میں، کوئی سول لبریٹریز کے لبرٹی کے تناظر میں، کوئی قانون کے تناظر میں موجود ہیں. وہ اب آپ تینوں حضرات ہمیں یہ بتائیں، اور تینوں حضرات اساتذہ بھی ہیں، جی خواتینوں حضرات، تو یہ تینوں ہمیں یہ بتائیں کہ نوجوان نسل تک یہ کیسے پہنچائیں. کیا وہ بھی جیسے ذکر ہو رہا تھا کہ تھنک ٹینک ہوں، فورم ہوں، سوشل میڈیا کے جو وہ جس کو آپ کہتے ہیں پیسز آف انفارمیشن بنائیں، یہ کیا کریں، کس طریقے سے یہ پہنچایا جائے اگلی جنریشن تک؟ ڈاکٹر صاحب یہ بہت امپورٹنٹ ہے. دیکھیے ہم ہر سال وہی باتیں کرتے ہیں جو شاید 40 سال سے 50 سال سے ہم خود پڑھ رہے ہیں اور پھر ہمیں بتائی گئی ہیں، اور لیکن ہر سال جب ہم اس کو دوبارہ ڈسکس کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارا ویژن اور براڈ ہوا ہے، ہمیں نئی باتیں پتہ چلی ہیں. کیونکہ ایک قائد اعظم وہ شخصیت نہیں ہے جن کا ایک اوور ویو لیا جائے، اور جیسے آپ نے کہا کہ ہر جو ایک تقریر ہے وہ پورا ایک سبجیکٹ ہے نا. اگر وہ لبرٹی پہ ہے، اگر وہ ہیومن رائٹس پہ ہے، اگر وہ رائٹ آف لیجسلیشن پہ ہے، وہ الگ الگ ایک موضوع ہے. تو جو ابھی کاشف بات کر رہے تھے ڈاکٹر کاشف صاحب، کہ انہوں نے بتایا کہ یہ فریم ورک ہے اور یہ پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے. اس کا مطلب ہے کہ قائد اعظم کا جو ہمیں میسج ہے وہ یہ ہے کہ انسٹیٹیوشنل ڈومین میں رہ کے سب اداروں کو کام کرنا ہے، تب ہی پاکستان جو ہے وہ ڈیولپ ہو سکے گا. اپارٹ فرام دیٹ کہ انہوں نے کہا کہ ہم سب برابر ہیں، لیکن انسٹیٹیوشنل بیلنس جو کانسٹیٹیوشن میں دیا ہے وہ پاکستان کی بیسس ہے. اور ہمیں اپنے بچوں کو یہ بتانا بہت ضروری ہے، کیونکہ جب آپ سوچتے ہیں کہ میرا حق مارا گیا ہے یا میں سے زیادتی ہوئی ہے تو آپ اوفینڈ ہوتے ہیں. اور کیونکہ یوتھ میں یہ کیپیسٹی کم ہوتی ہے کہ وہ تھوڑا سا پیشنس کے ساتھ دیکھیں نا، تو اس لیے میرا خیال ہے کہ اس میسج کو پہنچانے کے لیے ہمیں چھوٹی چھوٹی کہانیاں بنانی چاہیے. جیسے کہ ہم اپنے بزرگوں کی کہانیاں سناتے ہیں نا کہ حضرت عمر کے زمانے میں یہ بات تھی، وہ رات کو نکلتے تھے اور جا کے لوگوں کو دیکھتے تھے، اور اسکول اور کالج کے بچوں کے لیے اسپیشلی، بلکہ میرا خیال ہے کہ بالکل پرائمری لیول کے اسکول کے بچوں کے لیے، کیونکہ اس وقت ان کا مائنڈ بن رہا ہوتا ہے. دیکھیے ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ ہم غلط اور صحیح کو اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن کرتے وہ ہیں جو ہمارے انٹرسٹ میں ہوتا ہے، اور ہم اس کے لیے کچھ بھی کرنے سے دریغ نہیں کرتے، انکلوڈنگ ایز اے نیشن میں پوری بات کر رہی ہوں. تو اگر قائد اعظم کا ویژن ہم بچوں تک پہنچا دیں، جو کہ ہمارے دین کا بھی ہے کہ ان نیسیسری جھوٹ نہیں بولنا، کمپرومائزز ان نیسیسری نہیں کرنے، اور قانون کے مطابق زندگی کرنی ہے، رول آف لا پہ رہنا ہے، اور یہی ہمارا سروائیول ہے، اور اسی میں ہماری رسپیکٹ ہے. اگر ہم شروع سے یہ کلیئر مائنڈڈ ہوں، آپ دیکھیں کہ گورا کبھی خواہ جھوٹ نہیں بول رہا ہوتا، وہ کہیں پہ ڈنڈی نہیں مارتا، وہ وزن کم نہیں کرتا. ہمارے پروگرام میں ایک پروفیسر صاحب کل کہہ رہے تھے
کہ میں وہ اسٹینلے والپرٹ کی کتاب پڑھ رہا تھا قائد اعظم کی اصول پسندی پر، تو کہتے ہیں کچھ عرصہ مجھ پہ یہ کیفیت طاری رہی، شاید اب بھی ہو، ہم یہ نہیں کہتے، کہ کراچی کی روڈز پہ رات کے وقت جب بالکل خالی ہوتی تھی روڈ، تو میں کیونکہ وہ کتاب پڑھتے ہوئے قائد اعظم کے اس سحر میں یا کیفیت میں تھا، تو کہتے ہیں میں وہ اشارہ نہیں توڑتا، حالانکہ بالکل چاروں طرف سنسان ہوتا تھا، کہتے ہیں میں کھڑا رہتا تھا کہ میں نے ابھی قائد اعظم کی ہسٹری پڑھی ہے یا پڑھ رہا ہوں لائف اسکیچ، تو میں اشارہ نہیں توڑوں گا۔ تو یہ اگر یہ چھوٹے بچے کے ذہن میں ڈال دیا جائے نا تو اس کو پھر کبھی چیک نہیں کرنا پڑے گا۔ ہم 20 سال میں وہ جو آپ کہہ رہے تھے نا کہ ہم نے 20ویں صدی میں کلرک پیدا کیے، ڈاکٹر صاحب نے بھی ابھی ریفرنس دیا تھا، تو ہم اگر چھوٹے سے بچے کی تربیت کر دیں گے نا، تعلیم سے تربیت زیادہ امپورٹنٹ ہے، تو ہم 20 سال میں ہم کوئی ریولوشن ایک دن میں نہیں لا سکتے نا، ہم 20 سال میں وہ جنریشن پیدا کر لیں گے جو رول آف لا پہ بلیو کرے گی، جو ہیومن رائٹس اور ایکویٹی اور ایکویلٹی پہ کرے گی، اور جو انسٹیٹیوشنل بیلنس کو جانتی ہوگی، تو پھر ہمیں کسی چیز کا کوئی خطرہ نہیں ہے۔ بے شک بے شک۔ یہ ڈاکٹر ناصر حسین بخاری صاحب ابھی یہ بات کرنی تھی، اس سے مجھے ایک ذہن میں آیا، ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی کہ ہم وہ سٹوری ٹیلنگ جو ہے وہ کو پچھلی اس کی سمجھتے تھے جب دادیاں نانیاں بچوں کو کہانیاں سناتی تھی، لیکن یہ جدید مارکیٹنگ میں آ گئی ہے اب، اور جدید جو مارکیٹر ہیں، جو مارکیٹنگ کے اسپیشلسٹ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر چیزیں بیچنی ہیں یا کوئی بات ذہنوں میں جاگزیں کرنی ہے تو سٹوری ٹیلنگ کے ذریعے کریں، اور ابھی ہم الیکٹرانک میڈیا، سوشل میڈیا میں بہت سے ایسے ایڈز دیکھتے ہیں جو سٹوری ٹیلنگ کے حوالے سے ہیں، بلکہ اب تو مارکیٹنگ اور سٹوری ٹیلنگ یہ ایک ہی لفظ سمجھے جانے لگے ہیں۔ فرمائیے۔ جی میں آپ کی اس بات کو تسلیم کرتا ہوں کہ سوشل میڈیا از پلینگ ویری پیوٹل رول ان آور لائفز، جی جی، لیکن عابدی صاحب سوشل میڈیا کے رحم و کرم پر ہم اپنے بچوں کو نہیں چھوڑ سکتے۔ سوشل میڈیا کے اوپر بعض اوقات بڑی اناتھینٹک چیزیں جو ہیں وہ بلکہ زیادہ ایسی ہیں، بہت 99% اناتھینٹک باتیں ہم تک آتی ہیں۔ جو کرنے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ جناح صاحب کی زندگی کے زیادہ نہیں، میں 3 اصولوں کی بات کر دیتا ہوں۔ نمبر 1، پہلا ان کا اصول تھا وہ تھا ایمانداری۔ بالکل وکیل تھے، مقدمہ ہار گئے، فیس منی آرڈر کی، خط لکھا میں نہیں جیت سکا، تم اپنے پیسے واپس لے لو۔ دوسرا اصول تھا کانسٹیٹیوشنلسٹ، اپنے آئین کے اندر رہ کر اس کے اندر جدوجہد کی، اس کے اندر ہر کام پر عمل درآمد کیا۔ تیسرا اصول تھا اپنے مذہب اور اپنے معاشرے کی اقدار کی پاسداری۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اب یہ 3 چیزیں بچے کو پڑھانے کی ضرورت ہے اسکول میں اور گھر میں۔ پہلی بات یہ ہے کہ ہمارا جو اس وقت نصاب ہے اس میں قائد اعظم پر مضمون لکھ دیا، جو ماں نے بولا، باپ نے بولا، ہوم ورک میں دیا، اس نے لکھ دیا، یا گیسٹ پیپر میں جو پڑھا تو جو آج کل ٹیوشن مافیا کے ادارے ہیں جو کچھ کہہ دیا ہو گیا۔ بات یہ سر کہ اسٹیٹ نے جو پاکستان میں اس وقت 10ویں جماعت کا سلیبس ہے، نامی 10ویں کا، اور 12ویں جماعت کا سلیبس ہے پاکستان سٹڈیز کا، اس کے اندر جناح کی پہلی سپیچ شامل ہی نہیں ہے۔ وہ پہلے تو سب سے پہلے ہماری ریاست کو، ہمارے سیاستدانوں کو، ہمارے پارلیمنٹ کو یہ سوچنا ہوگا کہ ہمارے وہ کتابیں جو بطور لازمی پاکستانی تاریخ کے پڑھائی جا رہی ہیں اس کی درستگی کی ضرورت ہے۔ اس میں یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ قائد اعظم نے یہ ملک جہاد سے نہیں بنایا تھا، بلٹ سے نہیں بنایا تھا، بیلٹ سے بنایا تھا۔ دوسری بات یہ ہے کہ جناح کی سپیچ جب اس میں پڑھائی جائے ایک پورے چیپٹر کے طور پر تشریح کے ساتھ، تو آپ کے سارے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ آئین کا ذکر آپ کی کتاب مطالعہ پاکستان میں 3 آئین ہیں، تینوں پڑھائے جاتے ہیں اور تینوں کی اسلامی پروویژن تک بات رکھی گئی ہے۔ اس سے ہٹ کے بھی تو بات ہو سکتی ہے نا۔ تو آپ کے نصاب کو درست کرنا نوجوان کی ذہنی نشو و نما کے لیے، تاریخ سے وابستگی کے واقفیت کے لیے ضروری ہے۔ دوسرا جو ہمارے پاس اس وقت سب سے بڑا نوجوان کا فکری لحاظ سے جو ایک پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ اس کے سامنے تمام چیزیں، جمہوریت، سیاست، آئین، سب کو نہ مکس کر کے اسلام کے ساتھ، ہر بات پہ اسلام کے ساتھ جوڑ کے پیش کیا جا رہا ہے۔ اس کے اندر بھی ایک بڑی ریشنل اپروچ کی ضرورت ہے
کہ اسلام سورس آف انسپائریشن ہے، ہر بات اس کے ساتھ جوڑ لینا بھی بعض اوقات بہت سارے مسائل کا سبب بن جاتی ہے. اس کو اسلام کی روشنی میں وضاحت کر کے بچے تک پہنچانے کی ضرورت ہے. بچے کا ذہن کچا ہے، را ہے. تیسری بات یہ ہے کہ اگر جناح اور اقبال، سر سید اور بڑے جو ہمارے مشاہیر ہیں وہ ہماری کتابوں میں ان کی زندگیوں کے واقعات، ان کی زندگی، پورا ایک چیپٹر ہونا چاہیے نا قائد اعظم. جی بالکل صحیح ہے. اس میں قائد اعظم کی زندگی کے جو مختلف پہلو ہیں ان پر بات ہونی چاہیے. پھر پاکستان کے اندر جو آپ کا نصاب تعلیم ہے اس میں آپ کے جتنے وزرائے اعظم گزرے ہیں سوائے لیاقت علی خان کے، کسی وزیر اعظم کا نام لینا شجر ممنوعہ کے سمجھا جاتا ہے آپ کی نصابی کتابوں میں. کیوں بھائی؟ کس لیے؟ کیا وہ نمائندے نہیں ہیں اس قوم کے؟ کیا انہوں نے اس قوم کی خدمت نہیں کی؟ کیا انہوں نے اس قوم کے لیے کام نہیں کیا؟ ان کا نام شامل کریں، بچے کو بتائیں کہ آئین کیا ہوتا ہے. صحیح بات. بھئی آپ کے ملک میں 3 آئین ہیں، آپ کم از کم ایک چیپٹر اگر او لیول پاکستان سٹڈیز کی کتاب میں پڑھوا سکتے ہیں 3 آئین تو وہاں بھی پڑھا دیں نا. بالکل ٹھیک ہے. آپ کے اپنے ملک میں جو کیمبرج یونیورسٹی بنا کے دیتی ہے آپ اس میں تو پڑھا دیتے ہیں، اور جو آپ کے اپنا ملک ہے، آپ کے اپنا اختیار ہے، وہاں کانسٹیٹیوشن پڑھانے کی ضرورت ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ قائد اعظم آئین پسند تھا تو پھر آئین پسندی اس کی وہاں پڑھائیں نا. بالکل ٹھیک بات. بالکل ٹھیک. اور اگلی آخری بات جو میں کر رہا ہوں سر، وہ پیغام ہے میرے نوجوانوں کے لیے کہ جناح صاحب نوجوان کو قوم کا سرمایہ سمجھتے تھے. بالکل. اور قوم کا سرمایہ جو ہے اس کے لیے اس وقت سب سے بڑی ضرورت یہ ہے کہ وہ جناح کی طرح استدلال، دلیل اور اعتدال کا راستہ اختیار کرے. بالکل درست ہے. سنی سنائی بات اسلام میں تصدیق کے بغیر منع ہے، اور سنی سنائی کے اوپر سوشل میڈیا پہ طوفان برپا کر دینا یہ جناح کا وتیرہ نہیں تھا. بے شک بالکل درست ہے. بہت بہت خوبصورت باتیں ہمارے دونوں اساتذہ نے کی. جناب پروفیسر کاشف ظہیر صاحب، قائد اعظم کی ویژن نوجوان نسل تک پہنچانی ہے. سر 2 چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ شاید اس کو ہمارے نوجوان کو رول ماڈل بنا لینا چاہیے ان ایڈیشن ٹو جس طرح ڈاکٹر صاحب نے ذکر کیا ابھی. سر فرسٹ آف آل تو اس کے کانسٹیٹیوشنلزم، لا ابائڈنگ سٹیزنز ہوں گے ہمارے نوجوان تو اس کا سب سے بڑا فائدہ سر یہ ہوگا کہ ان کو عزت ملے گی، عصمت ملے گی، خود مختاری آئے گی اور کانفیڈنس ان کی زندگیوں میں آنا شروع ہو جائے گا. تو یہ اس سے ایک چیز تو یہ ہمیں جو قائد اعظم کی زندگی سے ہمیں ملتی ہے وہ زندگی میں ہمیشہ کانفیڈنٹ رہے. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ہی واز مین آف کریکٹر اور لا ابائڈنگ اپنی ساری زندگی کے اندر. کانسٹیٹیوشن کو خود بھی فالو کرتے رہے اور اس کو پریچ بھی کرتے رہے. دوسری چیز جو ہمیں قائد اعظم محمد علی جناح کی زندگی سے ملتی ہے وہ ہے جو ہے فائنینشیل جو ہے وہ اٹانومی یا اکنامک انڈیپینڈنسی یا اپنی جو ہے وہ معاشی حالت کو بہتر کرنا. اس کا ہمیں ہسٹوریکل نیریٹو ملتا ہے کہ جب یہاں پر جو مغل امپائر تھی واٹس ایور اس سے اختلاف کیا جا سکتا ہے، ورلڈ جی ڈی پی کے اندر کنٹریبیوشن ہمارا 35% تھا ورلڈ اکانومی کے اندر 35%. اور جب گورا یہاں سے گیا، جو کلونیل امپائر یہاں سے گئی تو یہ 2% تھا ورلڈ اکانومی کے اندر. تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ جو مسلمانوں کی جو اکنامک انڈیپینڈنس ہے یہ کتنی ضروری ہے. قائد اعظم محمد علی جناح اپنی زندگی کے اندر جو ہے وہ فائنینشلی جو ہے وہ جو ہے ان کی کیپیسٹی اچھی رہی اور اس کا جو ہے سب سے زیادہ فائدہ انہیں یہ ہوا کہ اپنی زندگی کے اندر جو بھی وہ انیشیٹوز لینا چاہتے تھے، جو بھی وہ کام کرنا چاہتے تھے، انہوں نے کہ اپنی لائف کو اس طرح سے جس طرح سے وہ چاہتے تھے اسی طرح سے وہ لیڈ کرتے تھے. He was not dependent financially on any political party or any businessman or any investor. یہ بڑی اہم بات آپ کر رہے ہیں سیاسی حوالے سے. بالکل. تو سر ہمارے نوجوانوں کو جب تک یہ فائنینشلی اٹانومس نہیں ہوں گے اور پیسوں کے لیے انویسٹرز کے اوپر، ڈونرز کے اوپر یہ انحصار کریں گے تو وہ پھر اپنی مرضی کی چیزیں ہم سے کروائیں گے. تو اس لیے جب ہمیں اگر قائد اعظم کا ہم رول ماڈل رکھیں تو سب سے بنیادی میرا خیال ہے نقطہ یہ ہے کہ مالی اور معاشی طور پر ہمارے نوجوانوں کو اپنی تعلیم مکمل کرنے کے ساتھ ساتھ اپنی فائنینشیل جو ہے وہ اٹانومی اس کے اوپر بھی انہیں کام کرنے کی ضرورت ہے ایز پر دی جو ہے وہ قائد اعظم کی شخصیت کو ہمیں سامنے رکھتے ہوئے. جی انٹرپرینورشپ ہو لیکن وہ اپنی فیلڈ کے اندر رہتے ہوئے کانسٹیٹیوشن کو فالو کرتے ہوئے، لا کو رکھتے ہوئے اور انلیگل ان چیزوں کے اندر کبھی بھی یعنی کہ نہیں جانا چاہیے. اوور ایمبیشیس نہیں ہونا چاہیے، ریشنل ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ اپنی جب تک دیکھیں قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کی پہلے
कैपेसिटी बिल्डिंग की, फिर सेल्फ एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ गए, और फिर उसके बाद पॉलिटिक्स के अंदर वो रोल प्ले किया जो शायद कोई भी इस खित्ता के अंदर नहीं कर सका, और पूरी तारीख के अंदर फुटप्रिंट्स उन्होंने छोड़े। जिस तरह पहले भी बात हुई कि वो दूसरे लीडर्स जो थे इस खित्ता बरसगीर के, वो फाइनेंशियली डिपेंडेंट थे अपनी पार्टीज़ के ऊपर, डोनर्स के ऊपर। दैट्स द रीज़न कि उन्होंने अपनी लाइफ भी उसी तरह से गुजारी। कायद-ए-आज़म फाइनेंशियली ऑटोनमस हुए तो उन्होंने अपनी ज़िंदगी ऐसी खुददारी के साथ गुजारी कि कांग्रेस के साथ भी टक्कर ली, अपनी पार्टी के अंदर जो लोग जो है वो दूसरे मीन्स के साथ काम करना चाहते थे उनसे भी टकराए। अच्छा, हमारा कोई पॉइंट रह गया क्योंकि हमारा वक्त तकरीबन ख़त्म हो गया। क्या खूबसूरत गुफ्तगू हुई। और देखिए, एक मौजू बज़ाहिर वो छोटा सा मौजू था, लेकिन उसका अहाता भी पूरी तरह नहीं हो सका कि कायद-ए-आज़म ने किस तरह आइन के अंदर रहते हुए न सिर्फ आइन पे असरअंदाज हुए, बल्कि आइन के अंदर रहते हुए जद्दोजहद की, और आइन के अंदर रहते हुए एक ऐसा खित्ता हासिल किया कि जिससे दुनिया का नक्शा बदला। पहले से एक मुल्क मौजूद नहीं था। प्रोफेसर डॉक्टर आमना महमूद, प्रोफेसर डॉक्टर नासिर हुसैन बुखारी, प्रोफेसर काशिफ ज़हीर साहब, बहुत शुक्रगुजार हैं इनके। क्या खूबसूरत गुफ्तगू इन्होंने की, बड़े मुदल्लल अंदाज में। बिल्कुल बिल्कुल। वंस अगेन आप मेहमानों का शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। नाज़रीन, कल दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते एक और अहम ज़बरदस्त टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह नेगेबान।